حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم آکنے والی کے کل حجت ابن الحسن صلوات و قالح و رابعیہ فی راج ساتھ و فکل ساتھ من ساتھ لیل و نہر ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و بینیو حتا تسکنہو و ارزکا و دمت متیو فی حاج زمینہ یا رب صلی اللہ محمد و علی محمد یا مولاتی یا فاطمہ تو اللہم صلی اللہ محمد انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا وصلوات اگر سارے مومنین تھکنے میں بیٹھے ہیں حد راز کر ایک دعا مگی مہربان رحمان رحیم کریم اللہ میرے مالک رزق عطا کر جدے بی بی پاک دے پتراں دا حصہ ہو میرے مالک اولاد عطا کر جڑی مجلس حسین دے وچ کم آوے وارث زمانہ ہادی دوران حجت خدا اور قائم آل محمد صلوات اللہ علیہ دسن قرب نصیب فرما جس بادشاہ دی اسی رہیتا ہوں بادشاہ ساڑے تے راضی ہوں میں وقت دی حجت سا سارے آتے مہربان ہوں میں بانی مجلس زبار ناصر دی مالو جن کی دراز فرما جتنے مومنی راج بیٹھ سو مولا تا رٹولایا قبول فرما ہے پیر سید اجاز سنشری صاحب مولا جن کی دراز فرما ہے جتنے ٹولایو بادشاہ وارث زمانہ تواڈے تے اور میرے تے ہمیشہ مہربان زوار ابو سن صاحب جی مالک زندگی دراز فرماوے بہت بڑی دعا ہے وسے نہ جائیں بیڑے جتھے بی بی پاک دے پتراں دا ذکر صلی اللہ محمد والے محمد خوش رودیے وارث زمانہ بلند تر سلام اگر محسوس نہ کرو تو دو دو قدم اگے آ جاؤ تاکہ مجلس پاک دا ماحول بن جائے میں تواڈے واسطے کافی سفر کر کے آیا کافی سفر کرنا ہے اجازت دیجیے ذکر پاک شروع کریے جی ایک صلوات میرے حسین کی ذات ہے نماز ہے سیرا عملاں دا ایمان دا تاج علی ہے لطف لینا بھائی تھوڑا جہا بولے بسم اللہ کرا میرا وطن میرا علاقہ نہیں طالب علم ہونے کی حیثیت ادب دیا چار سطر میری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے جی مومنین کی جھولی تک پہنچا نماز ہے سیرا عملاں دا ایمان دا تاج علی ہے نماز صحیح یا باطل دی کرنی پہچان علی ہے بسم اللہ اللہ تعالیٰ سلامت رکھے جڑے بولے تھے مولا ہمیشہ سلامت رکھے نماز صحیح یا باطل دی کرنی پہچان علی ہے سلوات بغیر نماز نہیں ہوتی فرمایا ذات جلیے نماز ہے صرف کلام اللہ دا پورا قرآن علی ہے بسم اللہ کرم سارے بولو بھائی پورا قرآن علی ایک سلوات میرے حسین دی ذات ہے بلند آواز خدا کسی کو جب اوجے کمال دیتا ہے خدا کسی کو جب اوجے کمال دیتا ہے اسے حسین کی چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے بسم اللہ کرنا جیڑے بولن بھائی تو سلام ہے گھر پر رکھنا ہو منکر تو یا علی کہہ دو یہ وہ عمل ہے جو شجرے کھنگال دیتا ہے ایک سلوات بلند آواز نال میرے حسین تسان سلوات انج پڑھو جو مینوں پتہ لگے جو تہاڈی توجہ میرے والے پاس اعوذ باللہ من السمیع العلیم بسم اللہ السلام تو سلام علی
من كان نبيا وآدم بين الماء والدين صلوات السلام والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين فلينا یہ کتنا انوکھا ولی بنایا ہے خطبے دے بعد ایک ربائی تھوڑی توجہ واسطے ولی نے یہ کتنا توجہ ہے بھائی سارے ایتھے ہاتھ رکھ کے بیٹھو مطمئن ہو کے سننا اگر دل گواہی دے تے پھر میرے والے نال بولنا فیصلہ تساں کرنا ہے ولی نے یہ کتنا انوکھا ولی بنایا ہے جو چاہتے محمد وہی بنایا ادب یہ دیکھ کر اکثر ہم سوچتے ہیں لوگ کیڑی گل وہ آپ کیسا ہے جس نے علی بنا وہ آپ کیسا ہے جس نے علی سارا دن دے تھک گئے ہو بھائی زیادہ لمبی چوڑی مجلس پڑھن دا پروگرام نہیں توجہ ہے نا بھائی پہلا قصیدہ میں پڑھنے بادشاہ حسین نے یہ زبر تسی یہاں جاگ دے بیٹھے قصیدہ کل یہ پرسوں تو سید آدم میں شروع کیتے بادشاہ حسین دی عزت عظمت ہے تے میرا دل چاہتے اپنے وطن اور اپنے علاقے دے وچ علی دی ولا صاحب او انشاءاللہ والے امام پڑھا گا بے فکر ہو میں پہلے قصیدہ جی اپنی مرضی دیکھ پڑھا اے ہے تبلیغ توجہ ہے نا جو مجلس حسین جی بندہ آوے تو کچھ رہ کے جائے توجہ ہے نا پڑھی جی قصیدہ بادشاہ حسین دی عظمت دین خدا تساں جتنا بولنا ہے اتنا میں پڑھنا ہے توجہ ہے نا دین خدا توجہ بھائی دین خدا جیندا قصیدہ دین خدا جیندا قصیدہ حق دا او پرچار حسین بلوال بولے بھائی کیا کہنے ہیں تینوں سلام ہے بھائی صدقے جاوا انج نہیں سارے بولو خیرات مل دیے بولو حیدری صدقے جاوا جتنے جوان بیٹھے کوشش کرے آئے کہ بادشاہ نے پھر سے بولا توجہ بھائی دین خدا گھبرا گئے ہو توجہ بھائی سارے دی جائے پرچار حسین جیندی وجہ تو پردہ زندہ او نبوی کردار حسین ہن تو بولو یار جڑے ادب سن دے آدی ہو بھائی کیا کہنے بھائی ان ہتھوں سلام ہے سارے بولو بسم اللہ کراں جیندی وجہ تو پردائے زندہ او نبوی کردار سارے بولو بھائی میرے واجب الاحترام سنی شیعہ بھائی جڑے سادات بیٹھن خصوصاً دعا لبن دی خاطر ہر مذہب نو بھلوال والے ذہن وچ رکھنے تے عدنان رضا تشیر سی فیصلہ تو سن کرنا ہے میں گل کریا کھریا خدا تو ڈریے تا عدل کرنا چاہی دے نتارا کر کر کے اتھوں مرنا چاہی دے خدا تو ڈریے تا عدل کرنا چاہی دے نتارا کر کر کے اتھوں مرنا چاہی دے
سوار حسین سوال اگلی سطر بڑی کوشش کی تھی ظلم دے بانی نے یزیدی سارے پر فنا دے فانی نے ہن تو بولو یار بڑی کوشش کی تھی ظلم دے بانی نے یزیدی سارے پر فنا تے فانی نے بہن بھرا دی شادی تو کافر بھی ڈردا اے کافر بھی ڈردا اے یاد رکھا اے معاشر تائیں حق دیو تلوار حسین سلوات میرے حسین دی ذات تے بلند آواز نال پڑھو پہلے داد لئیے جوانہ کولو ہن میں داد لینی ہے حاجی ابو ذر تو لے کے جتنے بزرگ بیٹھے ہوئے ایک سونا جیا قصیدہ جناب سیدہ دی شان دا سناون لگا توجہ ہے اجازت دی پڑھی قصیدہ ایک سلوات پڑھو میرے حسین دی سین زہرا دی چوکھٹ تے دامن پھیلا کے ہر ویلے کائنات نو جھکڑا پاؤندا اے انہاں تانوں سلام ہے بسم اللہ کرا بھائی صدقے جاواں ایک سلوات پڑھو میرے حسین دی ذات میری سین جو کھٹتے دامن پھیلا کے ہر ویلے کائنات نو جھکڑا پاؤندا اے بھاویں رب دا پاک رسول ہووے جے گھر وچ سین بتول ہووے در پاک تے رکڑا پاؤندا بندیا بھائی تو سزے میرے پاس رکھنے تمہیں رب دا پاک رسول ہوے جے گھر میں سین بتول ہوے در پاک سیدہ دا فرمیشن در پاک تے رکنا اپنی حیثیت کے مطابق کس علاقے لے میں اپنے ظرف کے مطابق ایک شیر پڑھنے لگا بی بی دی عظمت دا میں گل کریا کر لیں تیاروں میں اجازت دی پڑھیے شیر زہرا دی کیا تعریف کرا ادب سمجھ آدیو بندے سال صاحب بھائی زہرا دی کیا تعریف کرا کنا لفظا وچ تو توصیف کرا توصیف کرا حسنین دی امری آ جاوے اس ویلے پاک پیغمبر لو من اٹھنا پا ایک سلوات پڑھو میرے حسین میں بس بس کر میں نوکر اپنا پھر بھی سلوات میرے حسین کی ذات پچھلے بار توجہ ہے بھائی سارے
बजुर्ग हुक्म दिता है अदरान शेर वाद सुना मैं कल करिया खरिया जहरा दी क्या तारीफ करा करा हसनैन दी अमरी आ जावे उस वेले पाक पयंबर नो ताजी मन उठे ना पा ताजी मन उठना अगला शेर भी इस दा कमाल शेर अगर तुसा समझ लिया मेरी जिंदगी दी बात धोवे फैसला तुसा करना है इस वेहड़े दी इस घराने दी शान दसन लगा मैं गल करी आखरे दे तैयार हो मैं ए वेड़ा शान च आला है इधर रुतबा सब तू बाला है ओ बाला है इंदी खादिमा जे कर रोक देवे जिबरील जियानो बोहे दे खड़ खड़ के सुखना पाला एक सलवार पढ़ो मेरे हुसैन इस कसीदे की फरमाइश हुई है बानियान की तरफों कुछ लोगों ने आखिया जो अदनान रज़ा कसीदा सुनाओ बादशाह अली की इज्जत अजमत दा तो इको कसीदा पढ़ना है सफर भी करना है मसायब पढ़ी परेशान हो गया पढ़ी हली दी बिला साड़ी अखा दी बिनाई हूं तो बोलो यार हली दी बिला शेर पढ़ने मैं गल करी आखर
ختم نہیں ایک شیر تو سائیں آ کے ایک شیر میں اپنی مرضی دوں ہوں جتنے پچھلے باب جی نے میں نے تو داد نہیں دیتی تو میں مجلس کسی کی مس نہیں کی باہیں بندہ اس سے کوئی ناراض ہو جو ادنان ساری مجلس میں جہاں مومن میں نے آخے نوکری ہے بادشاہ کی تو ایک اسی دور میں وہ پڑھن لگا پیر جا شاہ جی تو سنوں بنے کی کیفیت لیکن کیونیں نہیں بولے بے شک سیدا دیدائی ہے پر اللہ تائیں اس دی رسائی ہے تائیں بھول گئی حباس دی شائی سارے بولو بھائی خیرات ملتی ہے بسم اللہ کرا بھائی بے شک پاکستان دے بلکہ اس ملک دے اس شہر دے بہت سونے زیادہ اور ممبر حسین کی قسم تعریف والی گل نہیں تو ساڈا حیا کریں دیو اللہ امام حسین بادشاہ تہاڈا ساری دنیا کو حیا کر اللہ مالا تعالیٰ سلامت رکھے پیرے جا شاہ جی یہ شعر میں پڑھنا ہے جناب فضا ڈائریکٹ جیڑا جواب دیتا ہے بسم اللہ کرنا بزرگو ویکھے جی ہن بزرگ بولے جناب فضا ڈائریکٹ جیڑا جواب دیتا ہے جیڑی وضاحت کیتی ہے جیڑا جواب دیتا ہے توجہ ہے بھائی شعر دی شکل ہی سناوا میں گل کری آخر دین تیار من بھولو والا نے جناب فضا مسکرا کے فرمائے نے میں تا گھر وچ شام سوے میں تا گھر وچ شام سوے ہو سکتا ہے کہ بھی آخری مجلس ہو گئے توجہ ہے بھائی سے تیار ہوئے آخری شعر پڑھنا ہے لوگا دل بی بی وطن چھوڑی آئی تیری اپنی بادشاہی آئی دی بدی لا شک فی کوئی شک نہیں پاک سید آدھی دہلیز نے متھا رکھے وطن تے آئے تیرے حکم منین دے آئے دی بیادی کوئی شک نہیں اتھا جدن دی آئی ہیں فضا اے دسا ہون بھی حکم چل دے توجہ ہے بھائی جڑے ادب دی ذات دی سنن دے عادی ہو ہن بھی حکم چل دین پاک فضا مسکرا کے فرمائیں دین فرق ہے وطن تے آئے اس میرے حکم منی دے آئے فرق ہے کیڑا فرق فرشیاں تے حکم منی دے آئے حاضر فضا ہن دسا پاک فضا مسکرا کے فرمائیں دین جدن دی جناب سیدہ دی دہلیز دے متھا رکھے ہن میرے حکم چل دین لیکن عرشیاں تے بسم اللہ کرنا بھائی ہن تے بولو کیا کہنے بھائی ان ہاتھوں سلام ہن میرے حکم چل دین لیکن عرشیاں تے پاک فضا نے جڑا جواب دیتا ہے شعر سناوا پاک فضا مسکرا کے فرمائے دے گھر میں کیا حکم چل دیا گھر میں کیا حکم چل دیا میں تا جنت چکھاڑے منگوانیا میں تا جنت ہن تو بولو یار ہاں میری قسمت انج رنگ لائی ہے میری شان قرآن صبح و شام ورد علی علی تو بکال دوستا دکھاں دی دوا مل ویسیا صبح و
ਜਲਸਾ ਦੇ ਮਸਾਇਦ ਅੰਤਰਾ ਮੁਹਰਮ ਹੈ ਫਿਰ ਜਲਸਾ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਨੀਅਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜੋ ਬਹਿਣ ਬੇਰਾ ਨੂੰ ਮੰਨ ਕੇ ਬੁਰਸਾ ਦੇ ਦੀਏ ਮੈਂ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਨੇ ਬੁਲਵਾ ਲਾ ਲਿਆ ਰੋਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਖਤਰ ਦੀ ਬਾਤ ਵੀ ਸੁਣਿਆ ਕਰਾ ਦੀ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤਰਾ ਦੀ ਵੈਸੀਆ ਜ਼ੈਨਬ ਦੇ ਵੀਰ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਫੂੜ ਜਾ ਵਿਛਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀ ਦੁਆ ਮਿਲ ਵੈਸੀਆ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤਰਾ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਕੇ ਇੱਕ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਪਰਦਾਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਮੇਰੀਆਂ ਮੁਰਸ਼ਦਾਂ ਦੀ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦਾ ਜ਼ਾਕਰਾ ਵਸਦਿਆਂ ਘਰਾਂ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਮਿਲਤ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਜਦਣੀ ਮਜਲਸ ਜਾਈਆਂ ਕਰੋ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਦੇਵਰ ਲਭੋ ਜੈ ਕਬਰ ਜਨਾਲ ਗਿਣ ਗਈ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਆਪਣੇ ਕੌਮ ਦੇ ਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੋਹਣੇ ਜਵਾਨੋ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਨਸੀਬ ਹੋ ਆਪਣੇ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਨਸੀਬ ਹੋ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਛੋਟਾ ਜ਼ਾਕਰਾ ਹੱਥ ਬਲ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਨਤ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਜੇ ਅਲੀ ਉਲ ਵਲੀ ਉਲ ਪੜਦਾ ਭੁੱਲ ਕੇ ਸ਼ਰਾਬ ਨਾ ਪੀਵੇ ਇਸਾ ਸ਼ਰਾਬ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਬਗੈਰ ਜੰਨਾ ਘੰਟੇ ਤੂੰ ਵਾਦਾ ਦੇ ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਲਾਲਾ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਬਚੜੀ ਕਦਾਈ ਮੇਰੇ ਲਾਲ ਹੀ ਬੋਲਿਆ ਹਾਜੀ ਜੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਕਰੀਏ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਹੋ ਗਈ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਮੁਕਾਨ ਇੱਕ ਵਾਇਣ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਾਮਾਨ ਬਣੀ ਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਦਾ ਬੈਠ ਪਿਆ ਪੜਨਾ ਬਈ ਨੌਕਰਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾ ਬਈ ਦੀਆਂ ਲਈ ਦੀਆਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਣੇ ਠਹਿਰ ਬਈ ਠਹਿਰ ਰੋਣ ਦੇ ਦੀਆਂ ਲਈ ਦੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਣੇ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਸਾਮਾਨ ਬਣੀ ਦੇਵਾ ਮੈਂ ਵੇਖਾਈਆਂ ਤੇ ਵਿੱਚ ਵਿਹੜੇ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦੇ ਵਾਪੇ ਦੀ ਦਿਲ ਵੋ ਮੇਰੇ ਪੇ ਗਿਆ ਦੇ ਦਲ ਬੀ
बाबा तू लगे आज लाल इजाजत दो तहक बैठ के भिरा जल थोया चेहरा वेख अली दी भी फरमाते हैं हुसैन वीर हैरान क्यों सैयदा दे भेण में वतन छोड़ हाजी अबू रज़ा जी मंजूरी वाले बैठे बुलवा लाले हो सकते कहें आखिरी मुकान हो अली दी भी फरमाते हैं हुसैन वीर मैं भी नाला सा इमाम फरमाते हैं ज़ैनब भेण भावे जो मेरी निबदी नहीं लेकिन मेरे नाने की शरीयत है जितने तोड़ी तोड़ा वारस इजाजत न देवे मैं नाल न ले इमाम फरमाते टाइम थोड़ा है जितने बुजुर्ग बैठे जवान रोवे न रोवे टाइम थोड़ा बिस्मिल्लाह जेड़े मसाहिब या सब लोग बैठे तोड़े वास्ते एक मिनट करने जितने तोड़ी तोड़ा वारस इजाजत न देवे मैं नाल न ले इमाम फरमाते ज़ैनब भावे जो मेरी निबदी नहीं लेकिन मेरे नाने की शरीयत मैं थोड़ा जहा टाइम दो मैं इजाजत मांगी एक बैंड करिए भाई मैं इजाजत मंगती हाँ उठे आइए मेरी सहन जिते सारिया मजदूर खलोतियां हैं दरम्यान चाहन दी मां चौगिर्द सारिया बीवियां खलोतियां हैं सारिया मजदूर के पास डिठे वतमा फिजा के पास डिठे हाथ बन के सिला के शरीफ दादारो अली दीदी फरमा दे लम्मा फिजा मैनू ए तड़ा सवाल जो सवाल किवें करी दे बीबिया दी ताई मर मंजी सवाल करन दी अजकल तो मैनू भी नहीं आती जिन्हां दीआं ताईआं नू सवाल करन दी अजकल नहीं अज रोंदी होई सावरे घर दे पासे टुर पई उत्थे आईए भरवाल लिओ मेरी सैन जिथे जनाब अब्दुल्ला भाई जान बिस्तर बीमारी ते सुते होया है जमीन ते बह के ली कहने दी पई है तरोंदी भी पई है गर्म हयू ये जनाब अब्दुल्ला दे कदमां ते आए तड़प जो दिल फरमाते ना आउंदी अम्मा जमीन ते जो बह रहे मत तुहाडा गाजिया बंदे शर्माओ तो नहीं यार बिस्मिल्लाह करा दी अली दी राजी होने नौकरां जिवें हक बनने जे मौका दे उन भैण भरा नूं बिस्मिल्लाह करा आउंदी अम्मा मत तुहाडा अलमाला आवंदे अब्बास मैनू नाराज हो सी मैनू आखसी अब्दुल्ला मेरी सैन नूं जमीन ते बहाए ने अली दीदी फरमाते अब्दुल्ला जिन्हां नूं गरज होवे बजुर्गां वास्ते भाई हिकमत है जिन्हां नूं गरज होवे ओह जमीन ते बहाए रहंदे फरमाते अब्दुल्ला तुहानूं याद जिहड़ा तुहाडी और मेरी शादी होई आई मेरे बाबे अली निकाह पड़े आई मेरे बाबे अली निकाह हक माए नहीं लिखवाया एक गल लिखवाई अब्दुल्ला जद मेरा हुसैन वतन छोड़े मेरी ज़ैनब नो गलर ਤੁਹਾਡੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਦੇ ਮੈਂ ਬਈ ਰੋਵਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਕੱਦਰ ਦੀ ਬਾਤ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਬਈ ਜਿਵੇਂ ਹੱਕ ਬਣਦੇ ਜੇ ਮਕਾਨ ਦੇ ਨੌਕਰਾਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਬਾਬਾ ਜਦਾਂ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਵਤਨ ਛੋੜੇ ਮੇਰੀ ਜ਼ੈਨਬ ਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਮੇਰਾ ਫਿਰਾ ਵਤਨ ਪਿਆ ਛੋੜੇ ਲੈ ਮੈਂ ਫਿਰਾ ਬਗੈਰ ਨਾ ਰਹਿ ਸਕਦੀ ਫਰਮਾਨ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਮੇਰੀ ਜਿਵੇਂ ਨਿਭਦੀ ਏ ਮੈਨੇ ਭੈਸਾ ਇੱਥੇ ਆਖਰੀ ਬੈਣ ਮੇਰੀ ਜਿਵੇਂ ਨਿਭਦੀ ਏ ਮੈਨੇ ਭੈਸਾ ਲੱਗੇ ਬੰਜੋ अली दीदी फरमाते अब्दुल्ला उस हाकिम शरीयत कोई हुक्म अली दीदी फरमाते कोई हुक्म जनाब अब्दुल्ला फरमाते मैं कोई गरीब हाँ मैं चाना उठते रहे होवे नौकर तेरे होवे नौकरानियां तेरिया होवे लंबे सफर नहीं एक टाइम का खाना ढूंढे दूजे टाइम का खाना तेरा फेरा हुसैन यो लफ्ज़ होंदे रोवण कहानियां जे मुकानियां बैठो बिस्मिल्लाह करा भाई अल्लाह तुहाडी हाई कबूल फरमा बिस्मिल्लाह करा भाई एक टाइम का खाना तू देवे दूजे टाइम का खाना तुहाडा फेरा हुसैन देवे मैं जाना लंबे सफर नहीं जरा बार बार जनाब अब्दुल्ला ने गल की उस वेले अली दी धी दी ढा निकली है आलम मोहम्मद दी मां भलवा ला लियो ऐन कर क्या दी अब्दुल्ला ए गल उहना नाल करी दी है जिन्हां दे पेके गरीब होवे अब्दुल्ला जे ਤੋੜੀ ਮੇਰੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਦੀ ਮੇਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਫਰਮਾਨ ਦੇ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਭੇਜੋ
جڑے نکی اولاد والے بیٹھ ایک دھی سجے ایک دھی کبے پیر جا شادی میری شاہد نے کیڑا کام کیتا ہے جڑا بندہ آدھا میں مجلس وچ بہنا میں رومن نہیں آندا سر جاؤ توڑی حج دا ضامن ہو کے جملہ پڑھنا میری شاہد نے پیکا صندوق چایا ہے ایک ماں دی چادر چاہیے زوار ابو ذر جی میری شاہد نے وہن کیتا ہے وہن کر کے دی میری دھیا گوال وے تہاڈے بڑے گھر جوہر میں کچھ نہ لے وندی ایک ماں دی چادر لئی وندی صدقے بھائی بسم اللہ کرا بھائی وہن دے قریب آ گیا دی علی دی راضی نے تہاڈے بھرے گھر جو ہور میں کچھ نہ لئی ویندی اک ماں دی چادر لئی ویندیاں جناب عبداللہ فرماندے نہ ہوندی ماں جلدی نہ کرو اے جوڑی پتراں دی نال لئی ونجو اک میری طرفوں قربان کر آئے اک اپنی طرفوں قربان کر آئے اس ویلے علی دی دھی فرماندے نے عبداللہ تہاڈے بھرے گھر جو ہور میں کچھ نہ لئی ویندی اک ماں دی چادر لئی ویندیاں اے جوڑی عبداللہ قیامت توڑی میں ممنون صفے امی آج میری نظروں نو بلند کر چھوڑے جد بار بار میری سہن نے آکھے ایک ماں دی چادر لئی وینی پڑھا بھائی ایک وین ایک ماں دی چادر لئی وینی عبداللہ تہاڈے بھرے گھر چ ہور میں کچھ نہ لئی وینی اس ویلے جناب عبداللہ بسترے بیماری تے تڑپن اچا وین کر کے آ دین اے چادر اے تیری ماں زہرا دی جیڑی میں کو پئی دکھلاوے آیا میں سد کیوں جاواں جے شرماندے پیو او تینوں رب دی ذات ہاتھ نال پسینے تے نہیں آیا ہاں نصیب کرے وا شالا خوشیاں نا حال اڑھاوے متا لوٹ دے وچ او لوٹی جوجی وہی کو کوشش نا مت شام والے وا بازار بچوا منہ والا لال چھپاوے فرمانے تیری ماں دی چادر یا مولتی یا فاطمتو اغیسینی ادرکنی بسم اللہ الرحمن الرحیم یا فارس الحجاز ادرکنی ادرکنی فی سبیل اللہ دعا ہے مالک کائنات بانیان مجلس زوار ناصر حسین بلندی مالک اس صف ماتم اپنے دربار وچ قبول فرما انہاں دے مال جان عزت عزت بخت وچ مالک مزید اضافہ فرما جتنے بیمار ہیں شفائے کلی عطا فرما جتنے رزق رزق عطا فرما جتنے بے گناہ قید ہیں 14 سال دی قیدی امام دی قید دا صدقہ مالک رہائی دی خبر عطا فرما میرا مالک اللہ سن مرن تو پہلے او جا وکھا جت دی 7 قدماں تے بہن 70 قدماں دے بیران کسدا نے ساڈی پہلی تے آخری دعا وارث کنار حجت خدا حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت آل محمد دے دشمنوں تے لعنت آل محمد دے دشمنوں تے لعنت کوشش کرو باواز بلند صلوات اجازت ہے جس ذکر پاک دی ابتدا کراں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی من کان نبیا وآدم من الماء والدین صلوات الصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين صلوات
अस्सलातु वस्सलाम अला हसनिल मस्मूमिल वाला हुसैनिल मज़लूमिल फिल अर्ज़ करबला आदपियां घर बह के अम्मद दौर कदी तो मदीने वाले सही बाबा जी बस दे आए इन्ना जी कैनात च बस या कोई नहीं जी उजड़े तो बात इन्ना और कैनात च उजड़े या कोई नहीं घर बह के अम्मद दौर कीता मशवरा बहन बराए बीबिया दिए दस कितना खर्च इस्लाम उते लो मैं को लिख दे जाना जहरा आधा पिया हाथ काम गए हास जदा लिखन लगा ते शाह बहन दी पाक रदाए बीबिया दिए दरदार दी पेशी आयो लेख भी रोड़ा जिले बच दई दी न बच्चा अठावी रजब मदीने द शहर गरीब ने नवा वसदा लाने द शहर छोड़े ताई तो मैं प्यादा टुरे बहन बिरा आध रात देवेले ते आई रजब दा पाक महीना अज रात ने करवट नाई बदली दिता छोड़ हुसैन मदीना जिब्रील आदे जदा महमल ते चढ़न लगी रबाब सकीना राज रुनाए बहन दी चादर कुवा इसमत दाता दुआ है थोड़ा इस मुकद्दस मकाम से टुर के आया माँ हुसैन दी अपने दरबार इस कबूल फरमा ले नाने दे दुनिया तो टुर बन जाने बाद मजलूम में कर बला नाने दे गांव में जंगल ना चमाने के रवाना ये मंजर कह दिट है मेरी सैन हाली या दिट है बिराद पास देख यदि शबीर शबीर रोंदा रही है सैयदा दा बहन मेरियां मजबूरियां बीबिया दी केड़ा दुख है जेड़े नु तू याद करके रोना है अगर नाने मोहम्मद नु रोना है जिवें तुसी रोने इंज असी रोनिया अगर बाप न रोना है जिवें तुसी बिरार रोने इवें असी बहनी रोनिया अगर मां नु रोना है पठियां मैं आप बनेंदी रहियां अगर हसन बिरान रोने तू तीर छिकदा रही है जिगर दे टुकड़े में हथ हथ चेंदी रही है सैयदा दे बहन ओ दुख जिन्ना च मैं तेरा भाई वाला मैं उन्ना दुखा नु रोना जेड़े तेरे नवेकले दुख हैं जदा मेरी सैण आखे ना मेरे नवेकले दुखा नु रोना दुख मेरे न रोंदा तू है बीबिया दी दसा समझे केड़ा दुख है सैयदा दे बहन शाम च कमीना तख्त नशीन होया है जेड़ा तेरे नाने दे दीन नु खत्म करना चाहंदा है बीबी आदी हुसैन वीर मेरे जई बहन होवे तेरे जिया बिरा होवे वत किवें खत्म करे सी जदा के ना दसा किवें खत्म करे सी सैयदा दे ओ कमीना बहन ते बिरा दा निकाह जायज करार देंदा है तड़पिए मेरी सैन बीबी आदी ना होण दे सा जदा के ना होण दे सा शबीर दे पास दे के आदी मैं दसा ते सही करना की है सैयदा दे बहन महाजन दो बीबिया दी दसा संगना है केड़ा केड़ा महाज सैयदा दा एक दा नाम है करबला दुए दा नाम है शाम राजनी है मेरी सैन बिराद पास वे क्या दिए दसा इन च मुश्किल केड़ा है सैयदा दा बहन करबला सौखी है शाम बहु औखी है मेरी सैन बिराद पास दे क्या दिए शबीर तू तत्ती रे सैयदा देवी शाम चुवल सा मैदा जदा बहन बेड़ा सी बिरा बिरा बिराद पास देख के दी शबीर हुण नाने दा लिबास पा के किन तैयार है मेरे इमाम फरमाया जो मैं दरबार रहना अली दी दी फरमाया दर दुश्मन दे दरबार बाबा जी अकल्ला जदा के ना मैं नमन जण दे सा सैयदा दे बहन मदीना मेरा मक्तल नहीं वलीद मेरा कातिल नहीं
بی بی بے شک نہ ہوئے دربار تو نہیں جتھ میری ماں کالی ولائی آئی بی بی آدھی دربار تو نہیں جتھ میری ماں گئی آئی تو جوان جد واپس ولی آئی سر جوال سفید ہو گئے نہ منجن دے سا میری سین نے دامن براد نہ پیے دید حضرت عباس دے دروازے تے کیتی ہے منظر کینڈ اٹھے جناب لبابا اتائی ہے جتا حضرت عباس پتر نو پیار بیٹھے کریں دے ہیں بی بی آدھی پتر نہ ہوئی آنا ان پیار کرے آن بار ویگ زمانہ اجڑ دا پیے ہی برادر بار ویند بہین منجن نہیں دے دی گادی جدہ تے تو نوے سے تیری بہین منجن نہ دے سی نعرے تکبیر بلند کیتے میرے مولا عباس اکبر دی رینی مکی بلوالا لے و حاشمی جوانا تلوارا چاہیے نا ہر سین ہر آنا ویک دی رہیے میری سین ہر روے دی رہیے جدا حضرت عباس تدید پہیے نا بی بی آدھی ہون بے شک لگا وان او آگئے جن میں ایک میری ویک لئی میری زمانے تے تک نہیں پہنی ود عباس دے پاس دیکھ کے دی پیران تو لے کے سر تائیں ویک لے جی میں دین دی پہیاں میں انجے واپس لے سا ایک حد حسین دے قدمان دے بیات آلیہ دے قدمان دے رکھ کے فرمین دے اگر ہر مقام دے تسا میں نے انجی زمانت دیتی وات تیرے برکے دے ازامنا تیرے حسین دے ازامنا براد پاس جائے کے رونی اترو کیا دیے میں سمجھیا ہاسی بس سے پہیاں تو ساڑے اجڑن دی رت آ گئیے رنیے رو کیا دیا غربت گئی میڈا چان ویرون کرے سبر دنال قبولے راج رنیون بین برانو مشورہ دی دین دیے رو کیا دیا خیال کرے مطا بیت کی تے تے گلو کرے مجبورے کرے صاف انکار تو بابے وانو من شام دا پان ونزورے مرحبا یا میری سین گلا کریں دیری اون دو میں پھر آپ پرن دربار دے پاسے آج عباس نال برابر چاک ٹوئی ہے سیدہ دے غازی تے میں غریب سمجھیا دے مولا میں تو تیرا نو کرا سیدہ دے کا میری کانڈ پچھا ٹردائیں آج میرے برابر چاک ٹوئی ہے آج مولا اگا میں ٹرداس نو کر بان کے آج میں ٹوئی ہے زامن بان کے اسا غلط نگاہ تیرے دا کسا ویک لیا میں بہن کیڑا جواب دے سان دو میں برا دربار دے پاس ٹردے میں دن سیدہ دے عباس آج تم میرے نالیں اگر تو میرے نالوں میں تو ہمیں گھر میں ہوں سفر تے عباس جتا تائیں تو زندہ ہے میں نے کہیں کچھ نہیں آخنا عباس تیرے دنیا تو پھر ونجن دے بعد میں نے اسی مارنا ہے جن مارن دا والی نہ آنا ہویا دو میں برا دربار دے دروازے تے پہنچن سیدہ دے عباس تو سائی تھائیں رک ونجو میں وعدہ کیتے جو میں دربار حق لیا ہوں نے آدھا مولا دشمن دے دربار حق اللہ سیدہ دے عباس تُو اپنے دور دالی ہے میرے تے اگر مشکل بڑی میں نعرہ تکبیر بلند کرے سائے دروازہ کوئی خیبر دے دروازہ تُو بھاری تے نہیں میرے امام دربار اجداش اللہ انہیں آرام زادیاں میٹن کیتی آئی جدہ حسین آوے وقت کرسی نہیں دینی رو پے امام تو کرسی چھٹی ہے میرے امام سامنے آئے انہیں کہ حسین کرسی تے بہت شبیر فرمایا کیوں بلائے اس ولید خط دیتا ہے خاتی پہلی سطر اج لکھیا حسین میری بیعت کر بیعت نام ہے سیدہ دے نہیں کریں دا ایسا کہ کیوں نہیں کریں دا سیدہ دے میں عمران دا پتراں او سفیان دا پترے میں علی دا پتراں او ماویہ دا پترے میرے جا کدی بھی اس جائے دی بیعت نہ کرے سینہ کہ وہ ساڑے ہاتھ دے ہاتھ راک شبیر اپنا سجا ہاتھ راک کی تا شبیر فرمایا اس ہاتھ نہ تیام سمجھے اس ہاتھ اندر حضرت آدم تو لے کے حضرت خاتم تائیں کل انبیاء دی محنتے میں بیعت نہ کرے سینہ کا وطن چھوڑ دے بلوالا لے وطن دے نہ اس وجہ دعا کے جڑی ماں دی قبر تے دین نہیں ہمیں دی اللہ جانے ہونا جنگلہ دے سفر انہا کیا وطن چھوڑ دے شبیر فرمایا چھوڑ دے سا ایک کمینہ مروان ان حاکم اس اشارہ کیتا ہے حسین اکلہ اتنال عباس کوئی نہیں تھائیں قتل کرا دے میرے امام نے اس دا چہرہ ڈٹھا راج رونے روک سیدہ دے تجویز سوچے نہیں قتل میرے دی تو میں نے سمجھ کے تو تنہائے تن خبر نہیں دروازے پہ موجود عباس بھرائے راج رونے روک سیدہ دے وہاں حکم جے فضل دے پاپے کو بے بے تخت تنڈا لکائے پر فکر میں کو ایک گال دائے رول ویسی یوں
میرے امام نے نعرہ تکبیر بلند کیتا ہے حضرت عباس سردار چلو سیدہ دے عباس لڑنا نہیں میں غریبا مدینہ امن دی جائے لڑنا نہیں میں غریب ہاں آدھا مولا ہک ویری میں نو بندہ وکھا جس تیرے قدم دا نا چاہے جدا کہ میں نو بندہ وکھا شبیر رومنا شروع کیتا ہے عباس دے موڈے تے ہاتھ رکھ کے سیدہ دے میری چپ دے وچ تو چپ کر وانج تے میرے دادے دی تے سویر ہے اساں لڑن نہیں آئے دربار دے وچ مجبور کیتا ہے تقدیر ہے رج نوں نہ روک سیدہ دے شہر مدینہ سادا نہیں ساڈی کربلا ہی جاگیر ہے میں آج دے بعد شہید سمجھے میری بہن نوں سمجھ دوویں برادر دربار چ واپس ولن دروازے تے او بہن انتظار چ کھڑی آئی جیڑی حصے دی بائی وال آئی بی بی فرمایا حسین روندا کیوں ہے سیدہ دے بہن میں مدینہ چھڑیندا پیاں آدھی نال کہہ منجنے تھائی میرے امام نے ساری تفصیل دسائی ہے بی بی آدھی تمہیں نال کوئی نہیں منجنا سیدہ دے بھیڑ میں شریعت کا بانیاں جب تک تن چاچے جایا اجازت نہ دے میں نال نہیں لے جا سکتا بی بی آدھی تو دربار گئی ہے میں ترے گھنٹے تیرا کھڑ کے انتظار کریں دی رہی ہاں شبیر لازہ میرا تھائی انتظار کرے میں واپس آنی پہیاں شبیر فرمایا ٹر جا توڑے قیامت دبی آوے سی تیرے آمن پہی میں اتھائی کرا رہا سا ادھو میری سینٹری ساوری اویلی دکا سے امام نے ہاتھ دعا دے چائن سیدہ دے میں ڈالا اگر میری بہن نال ہوئے تیری توحید نہیں بچ دی سیدہ دے میں ڈالا اگر میری بہن نال ہوئے میرے نانے دا کلمہ نہیں بچ دا سیدہ دے میں ڈالا اگر میری بہن نال ہوئے میرے باب علی بھی ولایت نہیں بچ دی شال چاچ جایا میری بہن نو اجازت دے چھوڑے ادو علی دی دی ساری اویلی چدا خلوئی ہے جناب عبداللہ بسترے بیماری تے ستے پئے ہیں زمانے نو حیا سکھاون والا گھرانا میری سین مٹی تے بہ کے رونا شروع کیتا ہے اے منظر کہن اٹھے جناب عبداللہ دی چھوٹیاں چھوٹیاں دھیاں ہیں ایں آئیں جویں جھگ دے پاسے پانی آندا اے تھئی سرچا تے ممبر اس تاں لویر دے حوالے بابے دے سامنے آئیں نکے نکے ہاتھ بدھے نے آدھیے نے بابا تو یہ رب دا وڈا رئیس سے گھاٹ رئیس دی دی ساڈی ماں نے آدھیے نے بابا تے پہ سہی ساڈی ماں مٹی تے بہ گروڈی پہی ہے جناب عبداللہ انجائن جو جھگ دے پاس پانیاں نے سیدہ دے لی دی دی مٹی چھوڑ او مدر یازی آوگے میرے تو پوچھ لوے میں بھی جنا میری سین مٹی سیدہ دے علی دی دی رونی کیوں ہے راج رونیاں تے رو کیا دی ایسا مان بنی دے میں لے کھائیاں پہ اتے ویڑے اپنی ماں دے پہ وارو واری ہائے باند تھی میں لے میرے پہ کیا دے درواز راج رونیاں تے رو کیا دی ایسا میں پرویساں رکھ کو لپڑے اولاد جناب عبداللہ فرمایا علی دی دی میں جو بیماراں نواز کون دے میرا علاج کون کرے سی میری اندھیاں چھوٹیاں میری سین زندگی چ پہلی ویری جناب عبداللہ دے سامنے ہاتھ جوڑے نا راج رونی علی دی دونوں رات میری سینا دی میں کیوں دے اجازت ہائے چاچے جایا اتے دے محمد یا
یاد رچائے مردان شیر جزدان کو تے پروردگار لا فتح الا لیلہ سیف اللہ زفقار کار لدو ویلی آوالی لبلی یا مظہر اللہ جیبی یا مرتضا علی یا علی سلوات پڑھو باقی ماشاءاللہ کافی تعداد ہے سارے مل کے بلند آواز دے نال سلوات پڑھو نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری دو وقت بلند کر کے نعرہ حیدری جس تک آپ شروع کریں کریم کر کے کمال سن دے کریم کر کے کمال سن دے جواب دے کے سوال سن دے بسم اللہ کریم کر کے کمال سن دے جواب دے کے سوال سن دے او زبار تو تا زبان رکھ دے حسین گنگیاں دی گال سن دے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ ہر رمہ نجوائے مالک ملک و دبرہ تدبیرہ و سلوہ السلام اشرف الانبیاء والرسول المسدد والمصطفی الامجد والمحمود الائمہ سیدنا ونبینا وشفیع ذنوبنا وطبیب قلوبنا ابی الکاؤس محمد یہ علم پاک رسالت کا ثمر لگتا ہے خطبے تو بعد عادتاں نہیں عبادتاں ربائی پر دران سارے دن دی مجلس شروع ہیں پتہ لگ ویسے کون بندہ حاضر بیٹھا ہے کون غیر حاضر بیٹھا ہے یہ علم پاک رسالت کا ثمر لگتا ہے جنہیں توجہ نہیں پھر سنو یہ علم پاک رسالت کا ثمر لگتا ہے آل عمران کے گلشن کا شجر لگتا آل عمران کے گلشن کا شجر لگتا ہے آل عمران کے گلشن کا شجر لگتا ہے اس کی تحریر پہ قربان ہو عالم سارا باوجودوں کے بھی چھپے ہوئے ڈر لگتا بسم اللہ کرام تھوڑی محبت نو ویکھ کے ایک ربائی ہو نہ تو لشکر سے نہ تلوار
سے ڈر لگتا تھا نہ تو لشکر سے نہ تلوار سے ڈر لگتا تھا نہ کسی منزل دشوار سے ڈر لگتا تھا کربلا اس لیے آیا نہیں مکہ یزید بات یہ تھی کہ علم بار سے ڈر لگتا سلامت رہو ماشاءاللہ بڑا سونا سمے تھا کہ تھکے بیٹھے تھے لیکن نہیں میں اس جگہ تو پہلا چانس ہے میں تھوڑے مزاج دے واقف نہیں تسا میرے مزاج دے واقف نہیں لیکن اتنا آدھا ڈیوٹی نہیں کر سکتے ذکاری قرآن پڑھ ادھر تو ایک دو شیر قصیدے سنائیے جی اے آپ جیڑے بھیجے نے رب نے انہاں سرداراں دا کیا کہنا او سرداراں کیا کہنا باقلی تو گن کے دے مہادی پائیں نہ باران دا کیا کہنا کائنات دی ملتشے موالیاں حلالیاں دے آٹھا جان تل وارزنی انجلی علی سکھیا ہویا تر بار زمین انجلی علی سکھیا ہویا جب ریل دے پرا تے اجلی محمد مصطفی حسنین شریفین کدیاں تے بٹھا کے کدی اس بازار کدی اس بازار ایک صحابی آئے طنزیہ انداز نال آدا کیا خوب سواری ہے محمد مصطفی اس دے پاسے ویکھ کے آدن سن اسواری ہے جے قابل تعریف ہے اسواری ہے جے قابل تعریف ہے آنکھے اگر تے کو کیڑی تکلیف ہے جے اسواری تے چڑھن والے اسوار میں لمبا نہیں پڑھنا کیونکہ میرے بعد میں ہی پڑھنا میرا بھائی ہے بڑا بھائی عرفان ہوں جائے تو اتنے ایک جو کسی کے سوچ میں نہ پڑھ لیے ایک نعرہ سنا لو آج سے میرے مولا نے کسی آخر مولا اپنا تعارف اپنی زبان کی میری ڈائری اس کو بڑا قصیدہ کوئی نہیں ذکر تو ساری چنگا ہے لیکن اس کے بعد نہیں قصیدہ کوئی نہیں تو میں پڑھنا لگی تھی اجازت ہی سنائیے میرا مولا کسی آخر مولا اپنا تعارف اپنی زبان کی کرو مولا فرمائیں دینی یہ آنگن میرا آیتوں سے بھرا ہے یہ آنگن میرا آیتوں سے بھرا ہے یہ آنگن میرا آیتوں
منت کریں گا دینا میں قرآن پہ پڑھنا قرآن دا چپ کر کے سننا بھی ثواب ہے کیڑے بندے چتر سننی ہے کیڑے بندے نہیں سننی یہ آنگن میرا آیتوں سے بھرا ہے میں نفس نبی میرا رتبہ جدا ہے یہ آنگن ایک میں ہوں وہی شان دنیا میں بس ایک میں ہوں کہ جس کی زبان سے خدا بولتا ہے بسم اللہ کرام سلامت رہو تھوڑا تھوڑا جہا بھی بول دیتے پہ ہو مولا عیسیٰ نے بھی مردے زندہ کر دیے میرے مولا اس کے پاس لے کے آ دین وہ مردے جو عیسیٰ ایک نعرہ سنا لیا سرکار دے یار چپ کسی موڑے بات نہیں بنا رہا نہیں مارنا وہ مردے بس دو قصیدے دا کہ پڑھنا ہے کہ ایک شعر ہو گیا تے ایک اور قصیدہ ہوا دو شعر ہی پڑھنا اے مشکلاں ویکھی نہ سجانے ہاتھ جوڑ کے مشکلاں مشکلاں ویکھی نہ سجانے ہاتھ جوڑ کے مشکلاں ویکھی مشکلاں ویکھی نہ سجانے ہاتھ جوڑ کے مشکلاں ویکھی جڑی میں سانی پر دی ہے سانی دے وچ لفظاں ہے لفظ ترلا منت پنجابی دے لفظ دیکھنا کیڈی خوبصورتی دے نال آیا مولائی بیٹھے بسم اللہ کرام بلے شراف وار نالو باریک تلوار دی دار نالو تے اے بھائی عرفان کوئی بندے پریشان ہو جانے نے انہاں واسطے جڑے علی نو سوچ دے نے جڑے بندے
ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੋਟਰ ਵੇ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਨਾ ਮਾਤਮਦਾਰੀ ਕੈਸੀ ਤੇ ਮਾਤਮਦਾਰ ਰੋਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਕਿਉਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਅਸਾਂ ਫਜ਼ਾਇਲ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਮਸਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਕਾਇਨਾਤ ਤੋਂ ਸੋਹਣੇ ਵਸਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਜਿਹੜੇ ਅੰਤੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਵਿਰਾਹ ਦਾ ਕਫਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵੇਣ ਦੀ ਚਾਦਰ ਮੇਰੇ ਮਾਲਾ ਆਪਣੀ ਜਨਾਨੇ ਦੇ ਰਹੀਏ ਦੇ ਮੁਖਾਤਬ ਹੋ ਗਈ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਮੈਂ ਵੱਲ ਨਾ ਆਇਆ ਸਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਨਗਰੀ ਤੇ ਤੀਆਂ ਦੇ ਪਰ ਕਰਨਾ ਲਿਆ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਮੈਂ ਵੱਲ ਨਾ ਆਇਆ ਸਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਨਗਰੀ ਤੇ ਬੈਠੋ ਬੇਸ਼ੱਕ ਕਸਮ ਚਵਾ ਅਸਾਂ ਬੈਣ ਬਰਾ ਲਿਖ ਦਿੰਦੇ ਆ ਲਿਖਵੈਂਦੇ ਹੋ ਲਿਖ ਵੱਲ ਲਾਇਆ ਸਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਨਗਰੀ ਤੇ ਮੈਥੋਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਕਸਮ ਚਵਾਓ ਅਸਾਂ ਬੈਣ ਬਿਰਾ ਲਿਖ ਦਿੰਦੇ ਆ ਲਿਖ ਵੈਂਦੇ ਹੋ ਲਿਖ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਇਹ ਆਪਣੀ ਤੇ ਨਾਨੇ ਦੇ ਰਹੀਏ ਤੈਨੂੰ ਫਾਤਮ ਹੋ ਕੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਨਾਨੇ ਦੇ ਰੋਜ਼ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਅਮੀਰ ਆਖਿਆ ਲੱਗ ਵੰਜਣਾ ਮੈਂ ਜੋ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਆਖ ਕੌਣ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਗਾਜ਼ੀ ਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਫਾਤਮ ਖਤਮ ਹੋ ਕੇ ਦਿਨ ਵਾਏ ਘਰ ਬਣਾ ਦੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਅਲੰਬਰਦਾਰ ਅੱਜ ਸੌਦਾ ਸਲਫ ਖਰੀਦ ਗਿਨੋ ਕਲ ਹੋ ਸਨ ਬਾਂਦਬਾ ਕੋਈ ਫਰਦ ਬਸ਼ਰ ਕਲ ਬਾਹਰ ਨਾ ਆਵੇ ਚੌਗਿਰ ਦੋ ਸਨ ਪਾਰੇ ਕਿਉਂ ਜੋ ਲਾਲ ਹੁਸੈਨ ਮੁਸਾਫਰ ਦੇ ਥਈ ਵੈਂਦੀ ਭੈਣ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਚਾਹ ਮੈਂ ਦੋ ਸਜਰਾਂ ਉੱਥਾਂ ਹੀ ਪੜਾ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਜਨਾਬ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦੇ ਕੋਲ ਆਏ ਜਨਾਬ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਸਤਰੇ ਬਿਮਾਰੀ ਤੇ ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬੈ ਕਲੀ ਕਮਾਰ ਦੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੀ ਕੂੰ ਜਗਾਵਾਂ ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਕੂੰ ਠਾਵਾਂ ਕਿਵੇਂ ਜੋ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਪੱਖੀ ਨੂੰ ਗੱਲ ਲੱਗਦਾ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਜਨਾਬ ਅਬਦੁੱਲਾ ਉੱਠੇ ਆਉਂਦੀ ਅਮਲੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਕਿਉਂ ਬਹਿ ਗਈ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਅਬਦੁੱਲਾ ਮੇਰਾ ਵਿਆਹ ਵਤਨ ਪਿਆ ਛੁੜੇਂਦਾ ਏ ਮੈਂ ਨਾਲ ਵੱਜਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਾ ਦਿੱਤੀ ਉਦੋਂ ਮੇਰੇ ਵਿਆਹ ਦਾ ਘੋੜਾ ਟੁੱਟ ਸੀ ਤੇ ਮੇਰੀ ਲਾਸ਼ ਨਿਕਲ ਸੀ ਜਨਾਬ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜ਼ੈਨਬ ਤੂੰ ਹੁਣ ਵੱਡੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮੰਗਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਦਾਂ ਦੀ ਦੇ ਛੋੜੀਏ ਜਿਹੜੇ ਮਾਰ ਪਿਤਾ
मैं तक डां दी दे छोड़ी मेरी सैन की आवाज आंदी है अब्दुल्ला मैं अगे इजाजत मंगी तो कोई नहीं मेरी मौला की आवाज आंदी है ज़ैनब जदा तेरा ते में डोया तेरा बाबा मैनु वखरा गिन गया तेरे बाब मैं खाई मेरी दीदी कोई गल मने ना मने लेकिन गल का खास ख्याल रखे बुरा वतन छोड़े देने नाल वजना चावे एक मना न पिया करे पढ़ते हो यार एक मना न करे मेरी सैन पुत्रा दे दो चोले चाहे जनाबे अब्दुल्ला दी आवाज आंदी है ज़ैनब चोले मर्जी नाल चाहे नी मैं त्यादा दो पुत्रे लेवां जना अकबर ते औखी बने एक मेरी तरफ दे छोड़े एक अपनी तरफ दे छोड़े जिवें ज़ईफ सोटियां दे सारे टुटदे मेरी सैन टुटना शुरू की जनाबे अब्दुल्ला दी आवाज आंदी आंदी अंबड़ी एक मिनट रुक वां मैं अपने पुत्रा नाल एक गल करना चाहना शहजादियों की आवाज आंदी है बाबा केड़ी गल करना चाहते हो करो मेरे मौला की आवाज आंदी है मेरी सैन पेकी हवेली लग के सावरी हवेली तक सतारा कदम का फासला है मेरी सैन जरा सतारा कदम टुड़िए मेरा दे पास वक्कल मारिए बीबिया जी अजय कितना टुरना है मैं थक पया मैं तू दस चा नाम खुदा दे बीबिया जी तू जान दियो मैं कदी ना टुरी विच घर दे पैर क्यों दिल तैंडा घबरांदा पै मैंने सफर वजाने ता फिकर न कर मैंने सफर वजाने ता नकार मेरा वीर अब्बास जवाना पै मेरी सैन की आवाज आंदी है मेरा आवाज ब्याह जो ना ले क्यों परेशान हो मेरे मौला दे तो वो कह दे ना रोवा जते मान है वी ओ लै वैसी जते मान है वी लै वैसी तने सारे तू चादर लै वैसी चादर ले वैसी ओ फिकर अब्बास सुखांदा पै ओ वैन सलामा जन त्याली दीदी दी मोहर मेरी सैन दी आवाज आंदी है मेरा आवाज बिरा जो मारा वने तू साथ मेरे नाल हो सो जदा के तू साथ मेरे नाल हो सो मेरे मौला बेन दे पद मुखातब हो कह दे नरवा बड़े कत्ल दे बाद तरुल वजना है माता तरुल वजना है बिया शाम दी कह दन होल वजना है बिया शाम दन होल वजना है यो मन नजर नजर लिया ना पाए चलो जिन्हें बंदे नु याद है वो बंदे सलवात मिल के चार पढ़ लो इजाजत है तकलीफ ना समझो सामने आवन जड़े शायर पे बैठे दो दो कदम उठ के ते सामने आओ उठाओ थोड़े नाल दो दो कदम आओ ठीक है नारे तकबीर नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारे हैदरी हैदरी सलवात सारे खानदान ते तहीर ते उच्च आवाज में तिलावत फरमाओ डिप्टी है बादशाह हुसैन दी
ذاکر بندہ اتنے کونڈا جتنے کریم کربلا لاز راضی ہوں. میں تن تھوڑا نہیں تن ہزاراں دا مجمع سمجھ کے مجلس تے آیا. بھائی حکم کیتا ہے تو مجلس ضرور پڑھنی ہے مگر کوئی مجلس پاک اللہ میں ماحول نظر نہیں آ رہا. گزارش ہے وے میں جتنے دیر میں زہرہ دلال دی ڈپٹی دینا تو سنگران دے آرام چھوڑ کے پکھیاں دی ہوا چھوڑ کے اتھے بیک کے رومن دی رکھتا ہے فقط حسین کریم دے ویڑے دے رومن مکان دے میں آئے ہو کوئی مجلس پاک دا ماحول بن سان کے گل بن سی اجازت میں چار سطرم پڑھا ہوں کوئی پتہ لگے ہوئے تو سننا کتنا ہے تو میں پڑھنا کتنا ہے. میں نہیں پڑھن دا تھوڑی دعا نال بے کفن پتران دی مارا دی ہے میں کوئی اتھے محرم نہیں کرنا میں فقط تھوڑی زیارت تے دعا تو دے دوں گا ٹھیک ہے جتنا سن سو اتنا پڑھ سا اجازت تے چار سطرم دے پتہ لگ سی میں پڑھنا کتنا ہے تو سننا کتنا ہے میرا صورت دار چھسا ہے اے ہر کہیں کو معلوم ہے ہاں جی تھوڑا تھوڑا بول سو میں بسم اللہ بڑی زندگی ہوگی ساؤنڈ والے تو جی میں میرا صورت دار چسا ہے اے ہر کہیں کو معلوم ہے بی بی علی تو فخر نہ کر میں تو سجے آئے ماں زینب تے کلسوں میں سرکار سلمان عدن فضا بہن میرا مرتبہ زیادہ میرا مقام زیادہ میری عزت زیادہ بی بی علی گھبرا نہیں میرا صورت دار چسا ہے اے ہر کہیں کو معلوم ہے تو فخر نہ کر میں کو سڈیا اے ماں زینب تے گلشوں میں بی بی علی ایک ناز دی گل میں دس چھوڑا ونجے سمجھ کندا مفہوم میں بی بی علی تیرے کول منافق باندھے ہن ماحول میڈا معصوم میں بندہ بولدا اتنا ہے جتنی بندے نوں سمجھ آوے ہنج بندہ نہیں بولدا. اجازت ہے اے میں جلدی جلدی قصیدہ سنا تھا ایک سلوات پڑھو میں حبش دی ملکہ دی عزت تے قصیدہ پڑھا ایک گھوری سلوات اچھی آواز نال میرے خیال اس تو ایک جھکی جی سلوات پڑھو اللہم جو حبش سے سیدھا میں ایک پڑھنا نہ میں تم پہلے دسے من کو یہ پڑھن دا شوق ہے بھئی جڑا بندہ سنے نہیں اندے سامنے تے تھوڑا جے جے ماحول بنے سو تے من پتہ لگ سی تسا سننا کتنا ہے میں پڑھنا کتنا ہے او جو حبش سے کون فضا کیڈے وڈے مقام دی مالکہ فضا بابا کیڈے وڈے درجے دا نام ہے فضا تیرے پتراں دے شاعروں میں کیڈی وڈی کریم ہے دائیت سجدان دی ساڈی سائن کیڈی وڈے مقام دی کیڈی وڈی عزت والی سائن میں پیا دان دین کے وجود کے بے روح جا تو اور زمین کر بلا کیا شما تو تو سنجیو پہ پکا بند ہو سکتا ہے دراز ہوئے تو سنجیو شرازی سامال زنگیاں دراز فرماوے کون فضا کیڈی وڈی مخدومہ فضا کیڈی وڈی باشزادی فضا سر چاو بہت بڑے لوگ ہیں بہت بڑی بات کرنے لگا میں پیدا دین کے وجود کے بے روح جا تو اور زمین کر بلا کیا چھما تو دین کے وجود کے بے روح جا تو اور زمین کر سلام انہاں ہتھاں نوں جڑے کھڑے ہوئے انہاں ہتھاں دی خیر ہوئے
تسنیو ماں حسین دی راضی ہوے تسنی نے وتو کون فضا کیڈی وڈی موج میں پیادا اس طرح دار میں جس کی ہے نشانیاں وہ فیضا ہے بھائی جان بھائی عبدال جڑے جڑے سایہ پلدے رہے انہاں مقام کیا پایا عزت کیا پائی سونڈا لگتری زندگی ہوے کیڈے وڈے منصب تے فیض ہوئے بات چچا معرفت دیئے معرفت نال گل کرنی ہے جڑے دزائر زیر سایہ پلدے رہے جڑے گودی چ پلدے رہے انہاں مقام کیا پایا عزت کیا پائی میں پیادا جو کرم کی بارشوں میں بھیگتے رہے وہ ہنر وفا کا ایسے سیکھتے رہے جنوں سمجھ آئیے جنوں سمجھ آئیے بھائی تیری زندگی ہوے ناصر بھائی جیندا وتے ماں حسین راضی ہوئے جڑے دے سر سایہ پلدے رہے انہاں مقام کیا پایا انہاں عزت کیا پائی میں پیادا جو کرم کے بارشوں میں بھیگتے رہے وہ ہنر وفا کا ایسے سیکھتے رہے اس مگر امام پہ چوارتے رہے روٹیوں کو آیتوں میں ڈالتی رہی تیری زندگی ہوے تو جوانی امانے کیڈی وڈی کریم ہے کیڈی وڈی موج میں پیادا جو کرم کی جس کی ہے فرشتوں پر بھی حکمرانیاں وہ فیضا ہے اچھا ناصر بھائی سارا دن ہو گیا مجلس تیری شروع ہے شعر نہیں میں ببر شعر پڑھنے لگا میرے بعد میرا بھائی استاد استاد بھائی بھائی عبدال حسین بہت مالکن اچھا مدا خان ہے ممبر تے تشریف فرمائے سیدادہ ممبر تے تشریف فرمائے سارا دن ذاکرم پڑھے آئے جڑی بات میں کر رہا فضا دی عظمت پڑھن لگا کیڈے وڈے منصب دی مالک فضا کیڈے وڈے مقام دی مالک فضا تو کنڈ کر جو ذاکر نال بولنا نہیں ہے کیڈے وڈے مقام دی مالک فضا کیڈے وڈے درجے دی مالک فضا ایک میں پیادا سلطنت چلا قسمتیں جگا رہی ہے جس کی جھوٹیاں کیڈی وڈی کریم فضا میں پیادا سلطنت چلا رہے جس کی جوتیاں قسمتیں جگا رہے جس کی جوتیاں ہر بندے نو بات سمجھ نہیں آتی کون فضا کیڈی وڈی کریم بھائی چاچا سلام ہے بھائی نہ ہتھنو یہ وفا کے واسطے درود ہو گئے تب بھی یہ بطول کا وجود ہو گئے وجود ہو گئے جس کی خود قرآن بھی کرے کہانیاں وہ فیضا ہے یہ پوچھتا ہے میں کیا بتاؤں حسین کیا ہے پڑھ لیو میں لوگ حسین نہ پوچھ دیں میرے بسات نہیں میرے جرت نہیں ناصر بھائی سر جیسو کیڈا وڈا کریم ایک بردا باغ بابا میں پیادا تم روز مجھ سے یہ پوچھتا ہے میں کیا بتاؤں چلے پوچھتا ہے میں کیا بتاؤں
ਕਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਕਰੀਮ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਗ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਬਜ਼ਾਰ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਕਰੀਮ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਜਾਗਦੇ ਬੈਠੋ ਮੈਂ ਪਿਆ ਦੰਜ ਚਾਹੇ ਸਰਚਾ ਭਾਈ ਸਰਚਾ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਬਾਤ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਮੈਂ ਪਿਆ ਦੰਜ ਚਾਹੇ ਪੂਰੀ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ ਕਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਕਰੀਮ ਅਕਬਰ ਦਾ ਪਾਕ ਬਾਬਾ ਸਰਚਾ ਮੈਂ ਪਿਆਦਾ ਹੈ ਸ਼ੇਰ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਾਂ ਜੋ ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਦੀ ਮੌਲਾ ਦੇ ਅਜ਼ੀਮ ਮਦਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਦੇ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਜ਼ਾਕਰ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਤੁਰੇ 40 ਸਾਲ ਇਬਾਦਤ ਅਤੇ ਮੁਸੱਲੇ 'ਤੇ ਇਬਾਦਤ ਕੀਤੀ ਮਾਲਕ ਕਾਦਰ ਇੱਕ ਕਸੀਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਆਖਰੀ ਲਮਹਾਤ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਮਿੰਬਰ 'ਤੇ ਪੜ੍ਹਿਆ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਹੈ ਮੈਂ ਬਾਬੇ ਮੁਰੀਦ ਹੁਸੈਨ ਲੰਗਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਾਵਾਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੋਵੇ ਮੁਰੀਦ ਹੁਸੈਨ ਲੰਗਾ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਤੁਰ ਗਿਆ ਮਾਲਕ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਦਰਜਾਤ ਯਕੀਨਨ ਜੰਨਤੀ ਹਨ ਮਾਲਕ ਮਜ਼ੀਦ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਰੰਗ 'ਚ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਾਵਾਂ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਮਿਲ ਕੇ ਪੜ੍ਹੋ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦਾ ਫਿਰ ਆਇਲੀ ਤੋਂ ਓਹ ਨਗਾ ਦੇ
अली दा है धर्म दा देखुआ से भाई नासिर भाई अब्दार बाबा जी सरकार बजुर्ग जाकिर एक मेंबर ते खड़ के दुआ मंगदे होंदे आ जन्नत बन गई है मजलिस है जन्नत जन्नत बन गई है एडे सोने पे बोल दियो बजुर्ग जाकिर एक मेंबर ते दुआ मंगदे होंदे आ नादन हर दम मंगदा दुआई अबे आरा जय निकाले हर दम मंगदा दुआई अबे आरा जय निकाले बजे भजी संत दुख से बुझे है दर वाले
خاندان سیدہ زہرا تے بلند صلوات اپنے اپنے مرحومین واسطے درجات دی بلندی واسطے بلند صلوات جڑا جڑا چاہتا ہے برویں لالے بلائے دا جلد جلد ظہور ہوئے اسی برویں دے سپاہیاں شمار ہوئیے سپاہی نہیں تے سپاہیاں دے نوکرن شمار ہوئیے وہ وجود بھی جتنی طاقت ہمت ہے اس طاقت ہمت نال بلند صلوات کوئی لمبی چوڑی مجلس نہیں بزرگوں کو دعا لینی ہے میں آبانی ہوں بانی دی حفیظت نال اتنی میں کیا حاضری ہو جاوے جو وقت دے امام دے سامنے جس طرف تک دی جاوے میرے غریب کا بھی نام لکھے ربائی پڑھسا خطیب ہاں لیکن صرف تہن متوجہ کرن واسطے تہن جگاڑ واسطے تسی بول سو اتنا میں پڑھسا احسان کسی سے کسی کیتو یا کوئی نہیں سارے اپنے اپنے وقت بدھان آئے ہوئے ہو نہ اتنے کسی نہ سر ملنگ تے احسان کیتا ہے نہ ساڈے تے کسی کیتا ہے نہ اسی کسی تے کیتا ہے بابا جی دعا دے ویا ٹھیک ہے علی دا مومن جتھے بھی ہوئے سجا پویندا ہے وہ لک نہیں سکدا علی دا مومن جتھے بھی ہوئے سجا پویندا ہے وہ لک نہیں سکدا اے ذکر پنج تن دا ہے کئی کر گئے کئی کرے سن اے موک نہیں سکدا بابا جی جڑے آ دن با اسی آزاداری نہیں ہون دینی لسانس لے ہو اے اج کل جڑا ساڈے نال کر رہے نے انہاں جواب دیندا پیا تائید کرے اے مشن حسینی جاری راسی کسی علی دے دشمن کولو رک نہیں سکدا جڑا بوٹا مولا سجاد لایا اے ساوا راسی سوک نہیں سکدا ارباب دانش موالیان حیدر کرار پروانہ شمع امامت زہرات چند حبدار ممر حسین تے خون حسین ہو کے احتشام شرازی ہر آزادار واسطے دعا گوئے کہ محمد آل محمد کریم اللہ محمد آل محمد نو اپنے نور چو خل کر کے انوار الہی بنا کے ادیو تے ناز کرن والا اللہ محمد آل محمد دی تعریف وچ کتاب قرآن مجید نازل کر کے انہوں دوہ جہانت معتبر کتاب بناون والا اللہ سراج سکوت نو گفتگو اور سلیقہ عطا کرن والا اللہ دش نو پانی پانی روانی روانی کامرانی اور کامرانی کہانی بناون والا اللہ حبج دی شہزادی میمونہ درے بطول تے کنیج بھیج کے نام فضا دے کے تسی فضا جی مستور تو حسن و حسین تو ماں صدوان والا اللہ بڑی بڑی دعا منگن لگا دشمنان حسین بالخصوص ولایت علی دے منکر واسطے لانت پیدا کرن والا اللہ اتھے آئے ہر آزادار نو اجر عظیم عطا فرما مالک اللہ جڑے بیمار نے کربلا دے بیمار دا صدقہ انہاں صحت کاملہ عطا فرما مالک اللہ جڑے بے اولاد نے کربلا دی انہاں خالی جھولیاں دا واسطہ جڑے مان مان نہ چھڈ سکدے انہاں اولاد نرینا عطا فرما مالک اللہ اے سب پاک اے مجلس میرے بھائی ناصر ملنگ کرائیے انہاں دی جو جائز خواہشات نے اس ذکر پاک دے صدقے منظور فرما مالک اللہ اے جسم خاکی ہے اس جسم دے اندر ایک بابا جی دل ہے تو اس دل کی ہر دھڑکن کو بہتر جانتا ہے اس دل میں جو جائز خواہشات نے اتھے آئے ہر آزادار دے اس ذکر پاک دے سکتے سب منظور و قبول دعاواں دی قبولیت معصومین دا فرمان ساڈی یاد تے درود دے لہذا دعاواں دی قبولیت واسطے باواں دے بولن صلوات میں اپنی مجلس کی ابتدا نہ کسی کی ذاکر دی گل تو کرنا چاہنا نہ کسی خطیب دے جملے تو کرنا چاہنا بلکہ اس زبان اطہار تو کرنا چاہنا جس کے بارے جو خالق پہ فرماتا ہے میرا محبوب میری اجازت تو بغیر بولتا نہیں جو میں گلا نال ہی کرنا ہے بندے میرے نال کوئی نہیں میں سورا مارنی ہے لیکن نوکری پوری دینی ہے بابا جی دعا ٹھیک ہے حسنین کریمین دا پاک نانا زہرا دا پاک بابا حسنین کریمین دا پاک نانا زہرا دا پاک بابا نبیاں دا سلطان نبی پہ فرماندے انا مدینہ تل علم و علی و بابو ہاں میں علم دا شہر ہاں علی و دا دروازہ ہے قرآن بے تو شروع ہوندا ہے سین تے ختم ہوندا ہے قرآن گل میں شروع کر چھڑی قرآن بے تو شروع ہوندا ہے سین تے ختم میں سمجھا دیاں قرآن بسم اللہ دی بے تو شروع ہوندا ہے ورنہ دی سین تے ختم ہوندا ہے
اے بابا جی دو اللہ بابا سکلائے شاہ جی اگر لائیے بے تسین بڑھتا ہے بس جیڑا بس لفظ ہے اے نہ اردو دا لفظ ہے نہ پنجابی دا لفظ ہے اے لفظ ہے عربی دا عربی دے وچ جیڑا ایتھے معنی نے جدر میں پڑھیا ادھر میں تو بڑا خوش ہویا سن میں تہن دس لگا پتہ نہیں تسی کی کہہ رہے سو عربی دے وچ صاحب لغت لکھدا پیا با اللہ نسل آدم نو آدا پیا اے نسل آدم میں جتنا علی تن دسنا میں دس دتا ہے بس مہربانی جڑے بول میں جتنا علی تن دسنا میں دس دتا ہے بس کلا جڑا قران ہے ملا دی جاگیر نہیں قرآن علی دے قصیدے دا نام ہے ہن میں ویکھ سا بندہ ہو جس بندے دے ہاتھ تھلے رہ گئے مٹھا مٹھا میں جان کے پڑھدا نہیں تے روانگی دا علی پڑھ سکدا بابا جی بندہ ہو میں ویکھنا جیڑا بندہ تے میں ہاں علی والا لنگر میں علی دا کھاندا بولنا میں نہیں بابا جی قرآن دے کم ہی دو نے بابا سکھلائے چے دی تائید کرے بزرگو کیڑے قرآن یا علی نے سلام کردا ہے یا علی دی دشمن تے لعنت کردا قرآن دے کم ہی دو نے قرآن یا علی نے سلام کر دے یا علی دے دشمن دے لعنت کر دے کعبہ بڑھایا ابراہیم توجہ گل ایک علمی کعبہ تیرے تے میرے چھویں لالے ولایت پہ فرماندے نے کعبن ساڈے دادے ابراہیم شرف بخشیا بلند کیتا شرف بابا جی عربی کا کہا جاتا ہے دیواراں کعبے ساڈے دادے ابراہیم نے شرف بخشیا بلند کیتا لیکن کعبے نے ساڈے دادے علی شرف بخشیا بلے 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 کعبے نے ساڈے دادے علی شرف بخشیا کعبہ بناون والا ساڈا دادا ابراہیم آ کعبہ وساون والا ساڈا دادا علی ہا بابا جی بندے سوال ہی پوچھا اے ہن کعبہ احسان تواڈے دادے دا لاوے کیویں ہن بندے میں اس جان لینے جنہاں دے ہاتھ رہے تھلے بابا جی کعبے تیرے تے میرا چھواں لالے ولایت صادق مولا پہ فرماندا ہے کعبے تے واجب ہے اس بندے دا سجدہ قبول ہی نہ کرے جدے دل وچ بغض علی ہو ماں حسین جڑے ہاتھ چیز ہے انشاءاللہ مولا دی ذری نال ماں اس بندے دا سجدہ قبول ہی نہ کرے لے آؤ قرآن اسی تے سچے نے منیا بابا جی تے انہاں نے منیا جنہاں نے سوا لاکھ دے ممبر تے دس کے نبی آ کے ابے سچے ہیں گجرے والے نہ منیا نہ انہاں دا ذکر ایتھے کیتا ہے منے ہی اس نوں اے جڑا سر میدان چ لبے گل کردے آ پیڑے چ پیڑے چ گل کرنی او کی ہوندی ہے لیکن اس دے واسطے نہیں جڑے سچے ہو نعرہ دادے ابراہیم کعبہ بنایا دادے علی کعبہ وسایا ہر گل بری کے کرن لگا ابراہیم علیہ السلام بابا جی اپنے وقت دے امام نے کنہ دے امام نے پریشان نہیں ہونا پوری تائید نال ابراہیم علیہ السلام اپنے دور دے لوگاں دے امام ہے لیکن اس دور دے جانوراں دے امام بھی نہیں اس دور دے حیوانات دے بھی امام نہیں تیرا تے میرا مرشد علی 18,000 عالمین دا امام ہے ہن اس دے مقابلے چ مقابلہ نہیں گل سمجھاون واسطے ایتا مطلب ہے علی دے مقابلے چ دادا ابراہیم نکا گیا امام ہے بابا جی دے گل آکھا نا نہیں علی دے مقابلے چ دادا ابراہیم نکا گیا امام ہے امام ہوندا ہی ہوئے جنوں ہر وقت دا پتہ ہو بابا جی کیڑے دور چ میرے مرشد علی نہیں آ کے مدد کیتی نبیاں دی ہر دور چ مدد کیتی جی دادا ابراہیم علی دے مقابلے کتنا سارا ہے ابراہیم علیہ السلام بابا جی اللہ تعالی نال ہم کلام ہوئے انہاں کہا یا علی مردے میرے اللہ مردے زندہ کیویں کریے بسم اللہ ہن کون پیادا ہے نبی اور امام بابا جی نبی اور امام آتا پیا ہے با میرے مالک مردے زندہ کیویں کریں گے ہن بندہ میں ویکھ رہا جڑا بندہ چپ کر گیا اللہ کیا ابراہیم تو انج کر پرندے لے لے انہاں ذبح کر لے انہاں دے کیمے بڑھا لے انہاں سٹ دے وا تو انہاں دے کول وانج کے تو صرف بول چھڑ تو امام ہے مردہ زندہ ہوے سی بسم اللہ مردہ اے بابا جی معیار ہے نبی دا آ میں تن علی دے صحابی دا دسا اے بندے آ جاندے سی صحابیاں نام لے اسی انہاں نے من لیا جڑے درے زارات جا کے جھاڑو دے اسی انہاں نے منے نہیں جڑے جا کے بکواسات کر بابا جی تائید کرے
تیرے تے میرے مرشد علی دے دسویں درجے دا صحابی ہے سلمان محمدی. بابا جی بندہ میں ویکھنا جڑا بندہ ہن چپ کر گیا. سلمان محمدی چڑھتے پین مدینے دیا گلیاں دے وچ ایک بندے آ کے نس کے سلمان دا پھدیا ہے ہاتھ. دسویں درجے دا صحابی ہے کی کردا ہے درے بتول تے جھاڑو کاشے اور گل بھی کوئی نہیں صرف جھاڑو کاشے. او سلمان دا ہاتھ پھدیا اس کے علی آ جاتے پیان کون بابا جی علی علی آتے پیان مردے میرا سلمان زندہ کر سکتا میرا سلمان مردے ایک اچا نعرہ نعرہ حیدری پوری توجہ ہے موضوع ٹھیک ہے بھائی میرے بیٹھے میں صرف میں فضائل وچ چھڑ دے سا لیکن میں حاضری دینا چاہ علی آتے پہ مردے سلمان زندہ کر سکتا اس کے تو کر سکتا ہے اتے سلمان محمدی بڑا سونا جواب دیتا ہے بالکل ہولی ہولی آ کے اس آخر تو کر سکتا ہے کرے مرشد علی دی پیچھے مور آئی نا آخر سلمان سنیا نہیں صرف ان کی زبانوں میرے مرشد علی آتے پہ بابا جی نبی اور دسویں درجے کے صحابی دی میں معیار دسن لگا بے علی من کے بندہ کے بنتا ہے تے علی جیڑا نہ بننے کے بنتا ہے توجہ پوری آ گئے جی قبر تے لے او قرآن بابا جی کتاب دا حوالہ مصنف روایت حدیث ہر چیز میرے ذمے اس ہر چیز دا میں جواب دار نہ وکھاوا میرا پیو کوئی نہیں تسی نہ منو تہاڈا کوئی میرا کوئی نہیں تھی نہ منو تا کوئی نہیں کیونکہ علی من ہی ہوا جہاں حال علی ہوا دل کر پیا میں شیر آخو تو پڑھی وا خوشیاں کا بھرا ہوا یہ دربار ٹھیک ہے خوشیاں کا بھرے ہوا یہ دربار ٹھیک ہے بابا جی مومن بن منافق واسطے یہ ساڑ ٹھیک ہے جہاں لیسی میرے پیر علی کا نارا سمجھو دی ماں کا کردار ٹھیک ہے دسا میں تھوڑا جہا فریش کر رہا تھا صرف بھائی واسطے مجمع بنونا ہے بھائی آ رہے نوکری دینی انہوں نے کہا جی تو مردے زندہ کر سکتا ہے مرشد علی آتے پہن میں تو مردے زندہ کر سکتا ہے لگ گئے قبر کا بچے میرے بیٹے چوک سلوات پڑھو ایک محمد اللہ ایک اور سلوات پڑھو تو مردے زندہ کر سکتا ہے انہوں نے کہا چل قبرستان چلو سلمان محمدی بابا جی آ گئے قبرستان نالو بندہ بھی جائے آ کے آوت علی فرماندے پن سلمان مردے زندہ کر سکتا ہے سلوات محمد آل محمد دی ذات انہوں نے کہا تو مردے زندہ کر سکتا ہے آگے جی چھاٹ کریے آگے ممبر قبرستان سلمان آ کے قبر سلیکٹ کر باتیں نہ کہنا پتہ نہیں ہو کیتا جیڑا آئی نہیں تو سلیکٹ کر اس سارے ہو تو بابا جی پرانی قبر جی تو بالکل تھوڑا جا نشان ہے جنہ دے وارث نام ہے نمک میں نہیں ہے وہ بالکل وہ قبر اس کا ہے مردہ زندہ کر بابا جی لائے ہو قرآن ممبر تے میں کھڑا ذمہ دار دا ممبر ہے ذمہ دار بندے میرے سامنے بیٹھے نے 14 وارث حاضر ناظر نے علم میں گواہ بنے نہ پیا میں جھوٹ مارا اتے میری زبان تے آون جے عذاب میں جھوٹ مارا میری زبان تے عذاب آوے تسی نہ منو تسی جانو تے سائیں جانن میں تے اس کو کہ آ کوئی نہیں چکدا بابا جی بندہ میں او ویکھنا جے بندے دا ہاتھ تھلے لے گیا کیونکہ غدیر جی نو یاد ہوے او دا ہاتھ زمین تے رہ ہی نہیں سکدا سلمان قبر تے بہ کے آکھیا سلمان قبر تے بہ کے آکھیا میں نہیں اے آتا ہے میرے مرشد علی آکھیا سلمان مردے زندہ کر سکتا ہے میں نہیں میرے مرشد علی آکھیا ہے سلمان مردے زندہ کر سکتا ہے جے اے سچے تو وقت قبر چو باہر جے اے سچے قبر چو باہر چل کر قبر جیڑی او پھٹی مردہ باہر مردہ کدی سجدے نہ سے بابا جی کدی کھپے میرا اٹھ کتے وہ جڑا سلمان دے نال آ چوں ایو آکھیا اٹھ اٹھ کے کردا ودا ہے بسم
وہ آکے تن حدیث ہی نہیں حضور دی یاد ہو سکے کہ وہ چکے حضور فرمان دے پیان جیڑا بندہ مرن ویلی جیڑی چیز ذہن دے وچ ہو سی بابا جی ہن ہن لفظ ہے ہن لفظ تے قیمت دینی ہے پوری جیڑی مرن دے ویلے تواڈے ذہن چ جیڑی گل ہونی ہے جدوں روزے محشر تسی اٹھنا ہے او لفظ تواڈے زبان تے جاری ہو سن سلمان آتا میں تے تھک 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 کے آکھا کھا کے مر گیا ہر بندے مدینے والے جس ٹائم بھی پو علی علی کرو جس ٹائم بھی اٹھو علی علی کرو جس ٹائم بھی سمو علی علی کرو کیوں او آتن جدوں تسی روزے محشر اٹھو جبریل نو آکھو کتھے نے علی کتھے علی کتھے علی جدڑ تسی اٹھو تسی آکھو علی علی دل ہے ایک اور بات سناوا بسم اللہ بابا جی بسم اللہ بابا جی بچہ جیڑا بھی پیدا ہویا نا وہ نجس پیدا ہویا جیڑا بھی بچہ وہ جس ٹائم بھی پیدا ہویا جیڑا بھی بچہ اسی بھی پیدا ہویا بابا جی ہر بندہ پیدا ہویا وہ نجس پیدا ہویا جس ٹائم پیدا ہوتا ہے نہ ماں انہوں دودھ پیوندی ہے نہ وہ کنے چ اذان اقامت نہ کوئی چاہتا ہے انہیں گل تائید کرے بزرگ بیٹھے دعا لینی فقط وہ نجس پیدا ہویا انہوں بابا جی غسل ولادت دیتا جاتا ہے بچے بچہ آیا تے نجس جس ٹائم بندہ مر ویندا ہے وہ بھی نجس ہوتا ہے مر بندے وہ اتنا بابا جی نجس ہوتا ہے جہاں بندہ انہوں ہاتھ لا دے اس تے غسل مسے میت ہو بندہ آیا تے نجس بندہ گیا تے نجس یہ مطلب بابا جی ہوں گل میں کروں گا پورے زور نال جس بندے دے اندر پھیپڑا ہے وہ بندہ میرے نال بول سی جہد اندر پھیپڑا نہیں وہ میرے نال بولے ہی نہیں جہد اندر علی وسد ہے وہ تے ہاتھ تھلے رہ نہیں سکتا جہدے دل چ علی نہیں وہ دی داد دی میں لوڑ بھی نہیں بابا جی بچہ آیا تے نجس بچہ گیا تے نجس دو نجاستاں دے درمیان ہر بندے اپنی زندگی گزاری ہے تے اے مقابلے بابا جی اُدے نال کردے پے جڑا آیا کعبے چ گیا مسجد چ ہوئے آیا کعبے چ تیرا رجب مرشد علی اور کوئی پیر تو وکھا مریم بابا جی قرآن پڑھ دیو مریم سورۃ مریم وچ اللہ تعالی مریم نو آکھا چھڈ میرا گھر آکھیا کیڑا کمال آ اے صرف اس وجہ اللہ دے صدقے آکھیا توجہ بابا جی اے تے کیوں اے اس کوئے دے وچ کتا مر جائے نا کتا مر جائے وہ مولوی صاحب کو لگ رہا جی وہ کتا مر گیا کنویں وچ او اکثر شریف طور تے 70 اونٹ جڑے ہیں نا لوٹے یکو ڈول او پانی دے کڈ کے سٹ لیو کوواں پا کے ٹھیک ہے جی تے جے بندہ جی بابا جی مر گیا بگا او اکثر پہلے بندہ کڈو بس سارا پانی کڈو تاں پا کے اے دا مطلب بندہ اتنا نجس ہے با اے مردا مر جائے کتے جیا نہیں ہو سکدا تے اے مقابلے علی نال بولے تھوڑی جی ایک بڑی قریبی مر گیا جی کتا میں لگ گیا میں گیا کسی نہ ہدا میں لگ گیا میں لگ کے مولوی صاحب نے کہا جی بابا جی میرے نا جی توں اوتھے کتا مر گیا تے کی کراں سا کہ ان کر 70 جڑے ہیں نا جی لوٹے پانی دے او کڈ لے تے تیرا توں اپا میں کہ جی ٹھیک ہے میں کڈ چھڑیا مولوی صاحب قدرتی شامی آ گئے میں کہ مولوی صاحب اے پانی ہے ٹھڈا ٹھڈا او سی کوے دا پیو مولوی صاحب پین لگے تو دے وچ ایک وال تردا پیا تہاڈی زبان چھوڑ میں دسا ایک وال تردا پیا اوناں کیا اے سید وال کدا میں کہ جو سی کتے دا ہو سی جڑا مر گیا اوناں کہ یار پہلے او کتا تا کاٹ ہن میں بابا جی سمجھ اس گل دی نہیں ہوندی پانی ٹائم مسیتا چ وڑ وڑ کے متھے رگڑ رگڑ کے محراب انہاں بنا لے نے روزے رکھ رکھ کے انہاں اپنے اپ نو شوکر کر لئیے اور طواف کر کر کے انہاں کعبہ کھسا چھڑیا اے اوے اس وقت تک تو جنت نہیں وان سکدا جس ٹائم تک تیرے دل وچ بغض علی والا کتا نہ نکلے اے نری نعرہ یا علی جس وقت تک تیرے دل وچ بغض علی والا او کتا نہیں نکل سکدا بابا جی ارمان اسی گل دا اس علی دیاں دھیاں جنگلا چ روڑ کے مارے اے دن رومن دے جتنے بھی فضائل پڑھیے بابا سکلائے شاہ جی بزرگ میرے بیٹھے بابے اور دعا کرے میں صبح تقریباً 11 بجے دے آیا بانی دی حیثیت نال نہیں کو میں ناصر ملنگ منع کیتا نہیں ذاکر آ کے میرے کو لا دے نوبدار
میں تو ہر جگہ تے آتا ذاکرات جی لیٹ ہوندے پیا لیٹ ہوندے پیا جی کس ٹائم شروع ہو سی وہ کدی نہیں سوچتے جی دیڑی بکیاں چھڈ کے صبح دی آئی بیٹھی ہے جس شام تک بہ کے آکھنا کوئی پتر میرے پرچاوڑ آؤ ہاں صدقے بابا جی وہ بھی تو تھکدی ہو سی جیڑی بکیا چھڑتی ہے شام تو دھی رلا دی ہے وت کمبھ تو رلا دی ہے وت لاہور کی شہر نو رلا کے آ کے بن دی ہے مالک اس گھر کو ہمیشہ آباد رکھے بھائی دی یہ محنت میں حکیم دے ٹوٹے پھٹے لفظ تہاڈا اے گریا مالک قبول کرن سیدا دعا ہی مانگ سکدا بابا جی ارمان اسی گل دا ہے جیڑی دین 18 وچوں 16 بھراواں کدی نہ ڈٹھا وہ لے کے حسین سفر تے ٹور پیا بڑی اوکھی اجازت ملی ہے آریا سین عبداللہ دا میری سین میں تو اس دن دا ہی پتا جدن تہاڈی ڈولی میرے گھر آئی ہے آدھر کے تک پتا دے جس طرح میں تہاڈی ڈولی لین گیا تہاڈا بابا علی میں لے کے علیحدہ لگ گیا اتنے جا کے انہیں میرے سامنے ہاتھ بنیا انہوں نے کہ عبداللہ سجھاڑ میں کون ہاں میں کہ تسی امیر کائنات ہو انہوں نے کہ آج تو میں امیر نہیں میں غریب ہاں میں کہ مرشدین کیوں آدھے پہ آدھے پہ نہ دھیاں آلے ہمیشہ غریب ہوں دے میری دھی تیرے کو لوگ مجھ منگسی نہیں ہے وقت تو سی حسین وطن چھڑے سی اس ٹائم میری دھی اجازت دے چھٹی جی عبداللہ تو اجازت نہ دیتی میری دھی اتھے مر ویسی حسین دے نال پڑھے سی بابا جی میں جملہ اے سرگو تے پڑھیا بندہ اک اٹھ کے ماتم کر کے آتا سید چنگا نہ جی عبداللہ اجازت نہ دینا میں کہ کیوں آتا مر مدینے چ ویندی توڑے اپنے اونوں دفن تے صدقے صدقے وا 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 گرمی شام زندانا تو سخت اپنا زہر لے جا باہر نکل کے پانی بھی پی لینا نعرہ تکبیر انج نہیں کافی بندے تشریف فرما ہو جی علی علیہ السلام کے خالق کا نام بلا دے ہر چھوٹے وڈے یاد ہے جنہوں نے یاد ہے اس تحت مقدس زبان کے نام سوہا کر کے بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری اگلے پچھلے مل کے بات جماعت ہو کے قرآن کی تلاوت کرو حیدری اے نظر لنا حسین تسی تھوڑی تکلیف کرو ایتھے آ جاؤ پکھے تھے لگو ایتھے سامنے آ جاؤ تسی بھی تھوڑی تکلیف کرو تکی آ جائے گا ایک ماحول ہے تھوڑے باہر گئے سائی شائی کٹ کے بندے آ جا سن گئے تو پچھو جڑا پانا اسی ہو سوکھ ہو کے اسی گیا تکلیف کرا تھوڑی جی تھوڑے تو حسین کی مارا سی ان شاء اللہ ایڈے نصیبات مقدر والے بندے تھی وہ جڑے اپنے وطن تو بہ کے بے وطن پہنچا واسطے آدھے ہو بڑے جڑا کائنات خوش نصیب بندہ کوئی نہیں جڑا بندہ حسین بادشاہ دیا بھن پہنچا واسطہ ایڈے عظیم اور قیمتی وقت ٹائم چھوڑ کے آدھے دعا منگا پہ میرے مال خال تھوڑا ایک قدم پرایا زہرا دیا دیا اپنی بارگاہ منظور و مقبول فرما لے میرے مال خالق جڑے مومن دے اولاد ہیں سچ کر باپ جی جڑے بھول دے میرے مال خالق نام اولاد دے نرے نتا فرما اے میرے بھائی دا نصر بال دا خرچ کر جات اے لنگر نیاز
ਇਹ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹਕੀਮ ਦੀ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਟਾਈਮ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਮਾਲਕ ਆਪਣੀ ਤਹਿਤ ਮੁਕੱਦਸ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਨਜ਼ੂਰ ਮਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵਾਂ। ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਦਮ ਤੁਰ ਆਇਆ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਾਲ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਵਿੱਚ 14 ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਵਾਂ। ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੋਹਣਾ ਅਤੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓ, ਇਵੇਂ ਸੋਹਣੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਜੋ ਮਾਲਕ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ, ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਨੂੰ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਇਹ ਇਹ ਤਾਂ ਫਾਇਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਬੰਦਾ ਘਰ ਦਾ ਬੰਦਾ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਤਜਾ ਮੁਮਨ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਢੇਰ ਲੱਭ ਪੈਂਦੇ, ਤਜਾਵਾ ਥੋੜ੍ਹੇ ਲੱਭ ਪੈਂਦੇ ਹਨ। ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਆਇਓ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਅਕੀਦਤ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਲੱਖਾਂ ਤੇ ਕਰੋੜਾਂ ਦਾ ਮਜਮਾ ਹੋਵੇ ਅਕੀਦਤ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਵਿੱਚ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਸ ਮਜਮੇ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ। ਬੋਲੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਫਰਾਂਗ ਲਾਵੇ ਦਾਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਬਾਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਵਾ ਬਾਜ਼ ਨਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਇਸ ਜ਼ਬਾਨ ਦਾ ਕਦਰ ਭਾਈ ਜਾਨ ਉਸ ਬੰਦੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛੋ ਜਿਹਨੂੰ ਮਾਲਕ ਜਬਰੀਆ ਨੇ ਜ਼ਬਾਨ ਅਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਉਸ ਜ਼ਬਾਨ ਦਾ ਜਹਾਨ ਤੇ ਆਉਣ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜੀ ਚੌਕਾਂ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੋਲੇ ਤਾਂ ਪੰਜਾਂ ਬਾਰਾਂ ਚੌਕਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਬੋਲਦੇ। ਏਡੀ ਕਿਹੜੀ ਸੋਹਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਜਿਹੜੀ ਬੋਲਣ ਦੀ ਆਈ ਉਹ ਜ਼ਬਾਨ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਜੇਕਰ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਬੰਦਾ ਭਾਈ ਜਾਨ ਖੜੋ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਮਿਸ਼ਨ ਹੁਸੈਨ ਹੈ, ਦਰਸੀ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਦਾ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਮਕਸਦ ਹੈ, ਇਹ ਕੋਈ ਰਵਾਇਤੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਦਰਸੀ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਬੰਦਾ ਘਰੋਂ ਖਾਲੀ ਆਵੇ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਝੋਲੀਆਂ ਭਰ ਕੇ ਜਾਵੇ, ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ। ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਘਰੋਂ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜੇ ਮੈਂ ਵੰਜ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਸੁਣਨ ਵੰਜਾ, ਆਵਾਜ਼ ਕੁਦਰਤ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਬਰੀਲ ਜੀ ਰੱਬੇ ਜਲੀਲ, ਇਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਸਫ਼ਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੇ ਨਾ, ਇਹਦੇ ਇੱਕ ਕਦਮ ਤੇ ਇਹਨੇ ਸੱਤ ਗੁਨਾ ਮਾਫ਼ ਫਰਮਾ, ਸੱਤ ਨੇਕੀਆਂ ਲਿਖ ਦੇ, ਤਾਂ ਐਡਾ ਅਜ਼ੀਮ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਹੈ। ਇਸ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਹਰ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਦਾ ਵੇਖੇ ਐਡੀ ਅੱਲਾ ਆਪ ਬਣਾਇਆ ਹੈ, ਦੱਸ ਕੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ ਤੇਰਾ। ਹਾਏ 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 ਹਾਏ, ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ, ਬੰਦੇ ਤਾਂ ਬੋਲ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਅਕੀਦੇ ਬੋਲਦੇ। ਤਾਂ ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨਾਲ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਮਾਂ ਗੋਦ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅਲੀਆ ਨੂੰ ਬਲੀਮ ਲੈ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੁੱਧ ਪਵੈਂਦੀ ਰਹੀ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਹਿਨ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਸਾਂ ਸੋਹਣੀ ਹੰਬਾਰ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਜ਼ਹਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਬਿਲਾ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਬਹਿ ਜਾਵੇ, ਜੰਮ ਜਾਵੇ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਆਉਂਦਾ ਨੇ ਭਾਈ ਜਾਨ ਸਾਰੇ ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ, ਮੇਰੇ ਦਾ ਵੇਖੋ ਸਾਰੇ ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ, ਅਗਰ ਸਾਰੇ ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ ਹੋਵਣਾ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕਰੀਮ ਨੂੰ ਇਤਲਾਕ ਤਰਵੀਧਾਰ ਨਾ ਸਮਝਣ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਗੰਬਰ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਜ਼ਮੀਨੋ ਅਸਮਾਨ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਦਿਨ ਤੇ ਰਾਤ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਗੋਰਾ ਤੇ ਕਾਲਾ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ, ਸੈਯਦ ਤੇ ਉਮਤੀ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ, ਸੌਰਾ ਤੇ ਸਾਲਾ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਅਕਲ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਾਵੇ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਿਆ ਇਹਦੀ ਅੱਲਾ ਆਪ ਬਣਾਇਆ ਹੈ, ਦੱਸ ਕੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ ਤੇਰਾ, ਇੱਕ ਲੱਖ ਚਵੀ ਅਜ਼ਹਾਰ ਪੈਗੰਬਰ ਤੂੰ ਦੱਸ ਕਾਬੇ ਚ ਆਈ। ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਬੋਲੋ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰੋ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ, ਇੱਕ ਲੱਖ ਚਵੀ ਅਜ਼ਹਾਰ ਪੈਗੰਬਰ ਤੂੰ ਦੱਸ ਕਾਬੇ ਚ ਆਈ, ਕਿਹੜਾ ਐਨੀ ਪੀਰ ਦਾ ਮਾਤ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਫਜ਼ੀਲਤ ਦੀ ਹੱਦ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕ ਗਈ, ਅਜੇ ਵੀ ਬੰਦਾ ਸੋਚੇ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਐਨੀ ਪੀਰ ਦਾ ਮਾਤ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ, ਹਰ ਜੰਗ ਦਾ ਇਹੀ ਹੈ ਚਿਹਰਾ, ਤੇ ਤੂੰ ਨਾਲ ਅਲੀ ਦੇ ਵੱਟ ਰੱਖਦਾ ਕਦੀ ਠਈ ਆਪਣਾ ਚਿਹਰਾ। ਅਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰੰਗਲਾਵੇ ਮਿਲ ਕੇ ਹੈਦਰੀ ਬਾਈ ਜਾਨ, ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਪੜਦਾ ਹੈ ਤੇ 1400 ਸਾਲ ਤੋਂ ਪੜਦਾ ਹੈ, 1400 ਬੋਲੋ 1400 ਸਾਲ ਤੋਂ ਪੜਦਾ ਹੈ,
ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਪਰਦੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਸੈਯਦ ਉਠਾਉਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਜਾਂ ਕੋਈ ਫਕੀਰ ਉਠਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਸਾਰੇ ਹਲਾਲੀ ਦੇ ਮਵਾਲੀ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਵੇ, ਮਿਜ਼ਾਜ ਜਨਾਬ ਦੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਵਣ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਪਰਦਾ ਅੱਜ ਹਟਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਵਿਖਾਵਾਂ। ਪਰਦਾ ਹੈ ਕਿੱਥੇ? ਹਾਏ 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 ਹਾਏ। ਇੱਕ ਚਿੱਠੀ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਬਸ਼ੀਆ ਤਾਂ ਸੁਣੀ ਇੱਕ ਲਕੀਰ ਦੇ ਫਕੀਰ ਹਨ। ਹੁਣ ਉਹ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਵੇਖਣਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮਜਲਸ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਹੋਵੇ, ਹੋਵੇ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨਿੱਥੋਂ ਬੰਦਾ, ਤਾਂ ਬਸ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਸੋਹਣਾ ਫਜ਼ਾਇਲ ਸੁਣ ਕਰਕੇ ਚੁੱਪ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਬਸ ਉਹ ਬੰਦਾ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਦਲੇਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ, ਬੜਾ ਹੌਸਲੇ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਹੈ। ਬਸ਼ੀਆ ਤਾਂ ਸੁਣੀ ਇੱਕ ਲਕੀਰ ਦੇ ਫਕੀਰ ਹਨ। ਉਹ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਹਯਾਤ ਕਾਲੂਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਲਕੀਰ ਵਿਖਾਉਣੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਸ਼ੀਆ ਤਾਂ ਸੁਣੀ ਫਕੀਰ ਹਨ। ਤਾਂ ਲੁਕ ਤੁਸੀਂ ਲੈਣਾ, ਉਹ ਕੋਈ ਆਮ ਲਕੀਰ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਸੱਪ ਦੀ ਲਕੀਰ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਕਹੀਂ ਸੋਟੀ ਦੀ ਲਕੀਰ ਨਹੀਂ। ਜਾ ਕੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਅਲੀ ਬਲੀ ਕੀ ਮਿਲਾ ਕੇ ਅਸੀਰ ਬੈਠੇ ਹੈ, ਆਏ ਹੈ ਅਲੀ ਬਲੀ ਕੀ ਮਿਲਾ ਕੇ ਅਸੀਰ ਬੈਠੇ ਹੈ। ਖੁਦਾ ਕੀ ਕਸਮ ਯੇ ਤੋ ਸਾਰੇ ਬਾ ਜ਼ਮੀਰ ਬੈਠੇ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਕੀ ਕਸਮ ਯੇ ਤੋ ਸਾਰੇ ਬਾ ਜ਼ਮੀਰ ਬੈਠੇ ਹੈ। ਤੇ ਹੈ ਰਜਬ ਕੋ ਜੋ ਕਾਫੇ ਮੇ ਆਈ ਥੀ ਲਕੀਰ, ਯੇ ਤੋ ਸਾਰੇ ਉਸੀ ਲਕੀਰ ਕੇ ਫਕੀਰ ਬੈਠੇ ਹੈ। ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰੰਗ ਲਵੇ ਸਲਵਾਤ ਹੀ ਮੈਂ ਪੜੋ ਜੋ ਜੰਨਤ ਬਾਜੋ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਨਹੀਂ ਜੀ ਨਹੀਂ, ਸਲਵਾਤ ਜੇ ਵਾਰ ਸੋਹਣੇ ਤੋਂ ਬੁਲੰਦ ਕੈਨਾਤ ਚੋ ਬੁਲੰਦ ਤਰ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ। ਆਊਜ਼ ਬਿੱਲਾ ਸਲਮਾਨ ਆਦਮ ਦੀ ਭੈਣ
میری فضیلت تیرے نالوں زیادہ ہے میری شان تیرے نالوں زیادہ ہے پاکاں دی پاک دائی اینے مخاطب ہو کے آدھی ہے سلمان مینوں دسا تیری شان میرے نالوں کیویں زیادہ ہے اے اپنی شان دسدا پیا ہے دیکھی آدھا میرے پکھا تتا نال ہے نیری سکرین دے تے کل جنت دے رضوانے تے میں نہ کروں در پاک دا جتے اتریا پاک بولو جتے اتریا پاک قرآن تہرا نام ندان اجے پوچھ دیا میرا شان تے فرما شانو شوکت دا مالک ہے لیکن میں نے دو بیک میں اپنے تخت تے جتی رکھیا کہ زارا بھی جتی سر تے رکھیے آئے آئے میرے دو بیک جو میرے بار بار گل کی دیئے پاک دی پاک دائی ساڈی سین انہیں مغاتب ہو کیا دیئے جیڑا استاد ملک دا تے میرے نال کم کردا تے میں کھا سکدی در پکدی او بھی نوکر ہے ایسے گھر بولو او بھی نوکر ہے ایسے گھر دا تے جدا میں حسنین دوال دعا میں تے جبریل بھی پانی بھردا تے میں کو بچڑا محمد رنگ لاوے محرم دے دیہاڑے ہیں عبادت دے دیہاڑے ہیں میرے دل چاہتا میں جناب نو ایویں تھوڑے جے ٹائم دے وچ ایک یہ ڈیٹ قصیدہ سناواں کہ جناب دے چہرے فریش ہو جاون تے ماحول جنت بن جاوے تے اپنے تو سونا تے اچھا پڑھن والے بھائی دے حوالے نمبر کا مالک نے زبان دی توفیق عطا فرماوے ساڈے مدر شرازی صاحب دا ایمان ہے اے فخر ہے ساڈے برا ہے مالک نے حیات کی دراز فرماوے تو میرا دل چاہندا ہے میں جناب نو اے اصل تھوڑے جے ٹائم دے وچ قصیدہ سناواں انشاءاللہ خالق کبریا نے اپنے نور دلالو نور جدا کر کے اپنے نور دلالو نور جدا کر کے فرش زمین تے دو ایہو جے سردار بڑا کے بھیجن تے نہ سرداراں دا جوڑ نہیں بنیا ہائے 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 من پتہ ہے صبح دی مجلس شروع ہوئے تے انسان دا تھک بنا فطرتی طور تے گل ہے اون علی دل دے وچ وسد ہوئے تے علی دا ایک وار نہ لیا بندے دی تھکاوٹ دور ہو گئی انہیں گل ہے نا خالق کبریا نے اپنے نور دے نال نور جدا کر کے فرش زمین تے دو یہ سردار بڑا تے بھیجن دے نہ سرداراں دے جوڑ نہیں بنیا او اس نور دے نال نور جدا کر کے اونے سرداراں تے دو یہ سونے تو خوبصورت نوکر زمین تے بڑا تے بھیجن دے نوکراں دے جوڑ نہیں بنیا ایک سردار دے نام ہے محمد مصطفی تو نوکر دا نام ہے علی مرتضیٰ ہائے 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 نوکر دا نام ہے علی مرتضیٰ دوجے سردار دا نام ہے حسین بادشاہ تو سردار دا نام ہے غازی شہنشاہ میرے دل چاہتا میرے سامنے غازی عباس سرکار تھے غازی سرکار میں مرید بیٹھے ہو میرے دل چاہتا میں جناب نو غازی عباس سرکار دے قصیدہ سناواں وفا دے قرآن دے قصیدہ سناواں
وفات پروردگار کا قصیدہ سناوا سارے حلالی موالی خوبصورت انداز دنار سروات پڑھا میں جناب نو قصیدہ سناوا اجلی جی میں سروات دوبارہ سونے سونی سروات پڑھو اتنے تھوڑی میرے بھرا نہ سی بار فارغ ہو کے آپ ایسی ہے
تو کوشش کر ساں گے جا جائے اندر بہ جائے مجلس میں سارے نے پروگرام ہے میں جناب سناوا کسی کا سارے حلالی مبالی دہان پھٹ جائے بہت جنت بن جائے بدل کرے عدل کرے عدل کرے تے تھر تھر کمومل تے اچیا چھ پابندی بولو
ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਗੱਲ ਦੀ ਸ਼ੀਆਂ ਰਾਬਰ ਪੀਰ ਅਲੀ ਮੰਨਿਆ ਜਿਹਦੇ ਬਾਦ ਬੁਲੰਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਰਬੀਆ ਦੁਨੀਆ ਉਵੇਲੇ ਜੱਦਾ ਪੱਖੀਆਂ ਦੀ ਤੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋ ਮੌਸਮ ਦੀ ਗੱਲ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਰਾਜੇ ਦੀਆਂ ਭੈਣ ਰਾਜ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਇਨਸਾਫ ਦਿੰਦਾ ਡੀਕਰ ਦਾ ਵੇਲਾ ਹੋਵੇ ਕਸੂਰ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ ਗੁਨਾਹਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਵੱਧ ਤੋਂ ਟੁੱਟਦਾ ਪਿਆ ਹੋਵੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੋਈ ਅੱਖਾਂ ਵਾਲ ਤਾਂ ਹੋਵੇ ਸਵੇਰੇ ਤਾਂ ਪੱਕੀ ਆਸ਼ਿਆਨੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਛੁੜਦੇ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਹੁਸੈਨ ਕਿਹੜਾ ਗਰੀਬ ਆ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਲੇਕਿਨ ਭਰੇ ਮਦੀਨਾ ਵੇਖਦਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕਹਿਣੀਆਂ ਕਿ ਹੁਸੈਨ ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਤ ਤੇ ਰਹਿ ਪਾਓ ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਚਾ ਲੈ ਗਰ ਦੇ ਘਰ ਪਾ ਕੇ ਬੰਦ ਤਲ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਅਲੀ ਦੀ ਅੱਖੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੀ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਚਾ ਲੀ ਗਰ ਦੇ ਘਰ ਪਾ ਕੇ ਬੰਦ ਤਲ ਜਲਦੀ ਕਰ ਮਾਮਲ ਟੋਰ ਉੱਚਰੋਂ ਮੈਂ ਤਰੋ ਗਿਆ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਨੌਕਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਲ ਖਿਡਾਵਣ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਲ ਨੂੰ ਆਵਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦਾ ਲਿਸਟ ਵਿੱਚ ਨਾਮ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਮੋਰੀ ਮਾਮਲ ਤੇ ਸਵਾਰ ਹੋ ਗਈ ਏ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਸੁਰਾਏ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਇਦਨ ਮੈਂ ਮਾਮਲ ਕੀ ਬੇਟੋਰਾ ਹੱਥ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਹੁਸੈਨ ਮਜਲੂ ਮੈਂ ਕਰਬਲਾ ਤੇ ਬਣਦਾ ਆ ਜ ਮਾਮਲ ਦੇ ਖੋਲ ਬੰਨਿਆ ਨਾ ਉਸ ਪਾਸੇ ਨਹੀਂ ਗਏ ਉਸ ਪਾਸੇ ਤੁਰਦੇ ਪਏ ਜੈ ਪਾਸੇ ਅਕਬਰ ਖਲੋਤਾ ਆ ਅਕਬਰ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਏ ਦੇਖਿਆ ਦਾ ਬਾਬਾ ਅਜੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜੀਂਦਾ ਆ ਅਜੇ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਚਾਚਾ ਅੱਬਾਸ ਜੀਂਦਾ ਏ ਮੇਰੇ ਜੀਵਿਆਂ ਤੇ ਰੋ ਨਹੀਂ ਬਾਬਾ ਰੋਂਦਾ ਕਿਉਂ ਏ ਮੇਰੇ ਅੱਖਾਂ ਫਰਮਾਨ ਅਕਬਰ ਤੂੰ ਜਾਣਦਾ ਏ ਸੂਰਾ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦੀ ਪੂਰੀ ਸ਼ਕਲ ਮਿਲੀ ਹੋਈ ਏ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੂਰਾ ਦਰਬਾਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਨਾ ਵੇਖੇ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੂਰਾ ਬਿਮਾਰ ਏ ਸੂਰਾ ਵਕਤ ਤੇ ਡਿੱਗ ਪਵਿਆ ਬਾਬੇ ਦਾ ਹੁਕਮ ਮੰਨ ਕੇ ਅਕਬਰ ਟੁਰਦਾ ਟੁਰਦਾ ਮੋਰੀ ਮਾਮਲ ਦੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਏ ਇਵੇਂ ਪਾਵਾ ਨਪ ਕੇ ਰੋਣ ਲੱਗਾ ਏ ਫੈਣ ਦਿੱਤਾ ਏ ਉੱਚਾ ਰੁਣੀਏ ਤੇ ਰੋ ਕਦੀਏ ਅਕਬਰ ਰੋ ਨਹੀਂ ਸ਼ਰੀਫ ਬੇੜਾ ਨੂੰ ਫਿਰਾਵਾ ਤੇ ਰੋਣ ਚੰਗੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਅਕਬਰ ਮੈਂ ਲਾ ਦਿਆ ਮੈਨ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਜੇ ਮੇਰੇ ਸੱਚ ਵਿਛੋੜਾ ਏ ਮੇਰੇ ਸੱਚ ਵਿਛੋੜਾ ਏ ਫਿਰਾ ਦੁੱਖ ਮੰਨ ਕੇ ਮਾਮਲ ਤੂੰ ਲੈ ਬੈਠੀ ਏ ਉੱਥੇ ਆਈਏ ਜਿੱਥੇ ਬਾਬਾ ਬੈਠਾ ਡੇਗਦੀ ਬਾਬਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਾਮ ਈ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਾ ਹਰ ਭੇਣ ਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰਾ ਏ ਹਰ ਫਿਰਾ ਦੇ ਨਾਲ ਭੇਣ ਮੌਜੂਦ ਏ ਮੇਰਾ ਜੋ ਅਕਬਰ ਵੀਰ ਜਵਾਨ ਏ ਹਰ ਭੇਣ ਦੇ ਦਿਲ ਦੀ ਹਸਰਤ ਹੁੰਦੀ ਏ ਮੈਨੇ ਵੀਰ ਜਵਾਨ ਹੋ ਸੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਸੇਰਾ ਪੈਸਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਮਹਿੰਦੀਆਂ ਲੈਸਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਦੇ ਲਾ ਕਰਾਇ ਸਾ ਲੇਕਿਨ ਬਾਬਾ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੈ ਵੇਲੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋ ਸੀ ਮੈਂ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਸੇਰਾ ਪੈਸਾ ਮੇਰੀ ਬਿਮਾਰੀ ਖੁਲਵੇ ਸੀ ਦੀਦੇ ਸਰ ਤੇ ਬੋਸਾ ਦੇ ਕੇ ਉੱਚਾ ਰੁਣਾ ਕਹਿਣਾ ਦਸਰੀ ਬਿਮਾਮ ਦੀਦੇ ਮੁਗਾ ਤਬੋ ਕਿਆ ਦਏ ਮੈਂ ਕੋ ਕਸਮ ਮਾਂ ਦੀ ਚਾਦਰ ਦੀ ਤੇਜ ਦਾ ਕਬਰ ਕੋ ਓ ਪਰਨੇ ਦਾ ਆਦਮ ਤੋਲੇ ਕੇ ਈਸਾ ਤੋਲੇ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਜਾਜ
سو